رب زدني علما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. इंशाअल्लाह आज हम बाकायदा आगाज़ करेंगे अपनी तफसीरुल कुरान सूरतुल फातिहा से। मुझे उम्मीद है कि पिछली जो क्लास थी उससे क्लियर हो गया होगा काफ़ी हद तक कि हमारे क्लास का पैटर्न इंशाल्लाह क्या होगा। और दूसरी बात जो पिछली क्लास में मैंने की थी कि आदाब कुरान पाक के हैं, कुछ जो हमें जहन में रखने हैं कुरान को पढ़ने से पहले, क्योंकि कुरान पाक से तभी फ़ायदा उठाया जा सकता है, हम तभी इससे मैक्सिमम फ़ायदा उठा सकते हैं जब हम कुरान के आदाब को अपने जहन में रखें। और कुरान से फ़ायदा उठाने की उलमा ने कुछ शराइत, कुछ कंडीशंस बताई हैं जो कि मेनली 5 जो है वो हिस्सों में डिवाइडेड हैं, यानी 5 कंडीशंस हैं जो हमें कुरान पढ़ने से पहले हमारे इल्म में होनी चाहिए, हमें याद होना चाहिए कि जो किताब हम पढ़ने जा रहे हैं इट्स नॉट एन ऑर्डिनरी बुक, ये एक अजीम शान किताब है, ये एक अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ से बेहतरीन इंसान हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ उतारी जाने वाली अल्लाह का आखिरी कलाम है। और ये वो किताब है जिसके साथ हम अपनी दुनिया और आखिरत दोनों को संवार सकते हैं। आप देखिए कि जब हम किसी बड़े स्टेटस वाले बंदे के सामने जाते हैं या किसी ऊंचे बंदे के पास जाते हैं या किसी ऐसे बंदे के पास जाते हैं जिससे हमें कोई ज़रूरत होती है या हमें लगता है कि हमें फ़ायदा देगा, तो उसके पास जाने के भी और उसके पास जाने के बाद उससे जो हम बात करते हैं उसके भी तरीक़े मुख्तलिफ़ हो जाते हैं। एक बिल्कुल आम बंदे से हम बात मुख्तलिफ़ तरीक़े से करते हैं, उसके पास जाने से पहले हम कोई इतना ख़ास एहतमाम नहीं करते। लेकिन जब हमें, जैसे फ़ॉर इंस्टेंस आपको अपने डीन साहब के पास जाना है या एचओडी के पास जाना है, यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स हैं चूँकि ज़्यादा, तो इसलिए मैं वो मिसाल दे रही हूँ। आपको अपने चांसलर साहब के पास जाना है मिलने के लिए, कोई बात करनी है, कोई मुतालबा मनवाना है, तो आप उसके लिए पहले बिहेव करेंगे, अपने आप को बात करने का या उनके सामने जो आपने बात रखनी है उसको अपने ज़हन में दोहराएँगे कि हम कैसे बात करेंगे, क्या कहेंगे, और वहाँ जाकर भी आप फुली अटेंटिव रहेंगे। ऐसा तो नहीं होता ना कि हम किसी बड़े इंसान के, अपने टीचर्स के सामने भी खड़े हैं तो हम सर खुजा रहे हैं या टांगें लंबी करके बैठ जाते हैं या फिर हम जमाइयाँ ले रहे हैं कि कब ये बस यहाँ से टले, ऐसा नहीं होता। हम अलर्ट रहते हैं, अटेंटिव रहते हैं। तो कुरान मजीद को पढ़ते हुए वो ही जो हमारा कह लें कि हमारा अटेंटिव होना वो ही मकसूद है, क्योंकि ये कुरान अल्लाह सुब्हानहू व तआला की किताब है, हम डायरेक्ट अल्लाह का कलाम पढ़ रहे हैं। तो इसके लिए जो 5 शराइत बताई गई हैं मैं जल्दी से आपके सामने रख देती हूँ कि उलमा के मुताबिक सबसे पहली बात कि जब आप कुरान पढ़ना शुरू करें, जैसे अब हमने शुरू किया है, इसको चूँकि हम सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह के लिए पढ़ रहे हैं, इससे दुनियावी कोई गर्ज़ हमारी मकसूद नहीं है, तो सबसे पहली चीज़ जो है वो है नियत की पाकीज़गी। अपनी इंटेंशंस को क्लियर करें और हर दफ़ा, हर क्लास से पहले अपने आप को रियलाइज़ करवाएँ कि व्हाई आई एम डूइंग दिस, मैं क्यों करने जा रही हूँ ये, मैं क्यों अटेंड कर रही हूँ, क्या मकसद है मेरा। यानी बाज़ औक़ात ऐसा भी होता है शायद कि इंसान ये सोचता है कि हमारी टीचर पढ़ा रही हैं तो हमें शायद इससे कोई फ़ायदा मिल जाए, या फिर हम टीचर की गुड बुक में आ जाएँ। कई दफ़ा शैतान इस तरह के वसवसे डाल देता है, तो अपने आप को फ़ौरन से अलर्ट करना है हर क्लास से पहले, हर दफ़ा कुरान खोलने से पहले कि ये जो काम है मैं अल्लाह सुब्हानहू व तआला की रज़ा के लिए कर रही हूँ और इसका मैं अजर अल्लाह से चाहती हूँ और किसी और से नहीं, ठीक है। और इसी तरह इसकी जो दूसरी शर्त बयान की जाती है कुरान पढ़ने की या कुरान से फ़ायदा, यानी मैक्सिमम आप कैसे फ़ायदा हासिल कर सकते हैं, वो ये है कि कुरान की हैसियत को तस्लीम किया जाए, इस बात को तस्लीम किया जाए, एडमिट किया जाए कि ये आम किताब नहीं है और ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला का कलाम है, अज़ीमुश्शान मर्तबे की हामिल किताब है ये, और ये उम्मुल उलूम है।
قرآن العلوم ہے، تمام نالجز، تمام انفارمیشن، تمام یعنی علم جتنے بھی ہیں دنیا میں، ان سب کا ایک سینٹرل پارٹ جہاں سے وہ سارے علوم نکلتے ہیں، یعنی ان سب کی کا جو مرکز ہے، ان کا جو سینٹر ہے یا ان کی جو ماں ہے وہ قرآن ہے. ٹھیک ہے، یعنی سارے علوم قرآن کے بعد آتے ہیں، سارے نالجز، ساری جو اسکلز، ساری جو ایکسپرٹیز، وہ سب کا سب قرآن کے بعد آتا ہے. قرآن سب سے بلند ہے، اور اس بات کو اپنے آپ کو ریئلائز کروائیں کہ جو جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، کہ تم میں سب سے بہترین وہ ہے جو قرآن کو پڑھتا ہے اور پڑھاتا ہے. یعنی ہم اپنے آپ کو ریئلائز کروائیں کہ ہم اس وقت بہترین کتاب کو پڑھ رہے ہیں، اور ہم اس بہترین سٹیٹس کے انڈر آ گئے ہیں جس کا وعدہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں کیا کہ سب سے اچھا کام ہے، سب سے افضل کام ہے. اور اس چیز کو فیل کریں، ریئلائز کریں کہ وی آر ڈوئنگ دی بیسٹ تھنگ. اور پورے دن میں یا پورے ہفتے میں ہمیں اس چیز کا انتظار ہونا چاہیے کہ یہ ایک وہ لمحہ ہے، کہ یہ ایک وہ گھڑی ہے جس میں ہم واقعتاً وہ کام کر رہے ہیں جس کے لیے ہمیں پیدا کیا گیا ہے، جس کے لیے ہم دنیا میں آئے ہیں. ٹھیک ہے، اس کی حیثیت کو تسلیم کیا جائے. اس کے بعد تیسرا جو علماء کہتے ہیں کہ قرآن سے فائدہ لینے کی جو کنڈیشنز ہیں، جو شرائط ہیں، ان میں تیسری چیز یہ ہے کہ اپنے آپ کو اکارڈنگ ٹو دا ٹیچنگز آف قرآن، قرآن کی تعلیمات کے مطابق اپنے آپ کو کرنے کا عزم کیا جائے. ایسا نہ ہو کہ ہم اس کو فارمیلٹی کے طور پر لے لیں کہ قرآن کھولا ہے، سنا ہے، ظاہر ہے سکون ملتا ہے، تسلی ہوتی ہے دل کو، روح کی یہ فیڈ ہے تو ہمیں اچھا لگتا ہے ڈیفینیٹلی، اور اس کے بعد بس. ایسا نہیں ہونا چاہیے. یعنی جو ہم سنیں، جو ہم جس سبق میں سیکھیں، اس کے بعد ساتھ ساتھ اپنے آپ سے وعدہ کریں دل میں کہ اے اللہ جو میں نے آج پڑھا ہے میں اسی کے مطابق کرنے کی کوشش کروں گی، یا میں اپنے آپ کو بہتر بنانے کی کوشش کروں گی. اور مومن جو ہے اس کی کیفیت یہ بتائی گئی ہے حدیث کے مطابق کہ وہ ہر وقت اپنے آپ کو بہترین حالت کی طرف لے کے جانے کی جستجو کرتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، حدیث ہے کہ ہلاک ہوا وہ شخص، یعنی بہت ہی نقصان میں گیا وہ شخص جس کا آج جو ہے اس کے پچھلے کل سے بہتر نہیں ہوا. یعنی وہ ٹوڈے، آج کے دن وہ کچھ اس نے سیکھا نہیں ہے، کچھ آگے نہیں بڑھا یسٹرڈے سے. یعنی جو پچھلا دن گزر گیا وہ تب بھی ایسا تھا اور آج بھی ایسا ہے. یعنی ہر نئے دن میں، چونکہ مومن جو ہے اس کا یہ دنیاوی زندگی کے حوالے سے تصور ہے کہ ہمارا جو ہر دن ہے، ہمارا جو ہر لمحہ ہے، یہ اللہ کی طرف سے مہلت ہے. دیکھیے ہر روز جب صبح ہم سو کر اٹھتے ہیں تو ہمیں ایک نئی مہلت دی جاتی ہے، ایک نیا چانس دیا جاتا ہے اپنے آپ کو بہتر کرنے کے لیے. اور یقیناً یہ جو وقت گزر جائے گا یہ واپس نہیں آئے گا ہمارے ہاتھوں میں. تو قرآن پڑھنے کے بعد اور پڑھنے کے ساتھ ساتھ اس چیز کو اپنے آپ کے سے وعدہ اور ریمائنڈ کروایا جائے اپنے آپ سے کہ میں اپنے آپ کو بہتر بنانے کی کوشش کروں گی، ایمان میں بھی اور عمل میں بھی. اس کے بعد جو فورتھ کنڈیشن ہے، چوتھی کنڈیشن ہے، وہ ہے غور و فکر، کانٹمپلیشن. قرآن کی آیات کے اوپر غور و فکر کیا جائے. قرآن ایک معجزاتی کتاب ہے، یہ ایک معجزہ ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا. اور آپ دیکھیں گے کہ آپ جیسے سورہ فاتحہ ہے، آج ہم سورہ فاتحہ پڑھیں گے تو آپ کو لگے گا کہ یہ تو بہت نیو میننگز ہیں. حالانکہ سورہ فاتحہ کا ترجمہ تو تقریباً ہم سب کو آتا ہے، لیکن جب آپ اس پہ غور و فکر کریں گے ایک ایک آیت پر تو پتہ چلے گا کہ یہ تو ہم نے تو شاید کبھی یہ سنا ہی نہیں ایسے پہلے. اسی طرح آپ کچھ عرصے بعد دوبارہ جب پڑھیں گے کسی اور جگہ پر، کسی اور فیز میں، یا ایک دو سال گزرنے کے بعد زندگی کے کسی اور فیز میں، تو آپ کو وہی آیات ایک نیا میننگ دیں گی آپ کی لائف کی ضروریات کے مطابق. یہ قرآن کا ایک معجزاتی پہلو ہے کہ یہ ہر پڑھنے والے کو، اگر اس کو، جیسے میں نے پچھلی کلاس میں بھی شاید اس چیز کو ذکر کیا تھا کہ اگر اس کو ایک سائنٹسٹ مائنڈ پڑھ رہا ہے تو یہ اس کو اس کے اکارڈنگ سمجھ میں آئے گا. اگر اس کو کوئی جو ہے میوزیشین پڑھ رہا ہے، میوزیشین کی میں نے کیوں بات کی کہ ڈاکٹر محمود احمد غازی ایک
मारूफ स्कॉलर गुजरे हैं, इंटरनेशनल इस्लामिक यूनिवर्सिटी के उसूलुद्दीन डिपार्टमेंट के डीन रहे और उसके बाद यूनिवर्सिटी के प्रेसिडेंट भी रहे। माशाल्लाह बहुत उनका इल्मी काम है, अल्लाह ताला उनको जन्नतुल फिरदौस में आला मुकाम अता फरमाए। वो लिखते हैं कि डॉक्टर हमीदुल्लाह एक और बड़े स्कॉलर हैं, उन्होंने मुझे बताया, डॉक्टर हमीदुल्लाह फ्रांस में हुआ करते थे, रहा करते थे, तो वो कहते हैं कि उन्होंने मुझे बताया कि एक मेरे पास एक फ्रेंच म्यूजिशियन आया और वो फ्रेंच म्यूजिशियन जो है वो उस फ्रांस के उस टाइम पे, पुरानी जो बात हो रही है, उस टाइम में वो फ्रांस की जो क्लासिकल मौसीकी थी, क्लासिकल म्यूजिक था, उसका एक तरह से वो गुरु माना जाता था, हेड माना जाता था। और उसने मुझे आकर कहा कि मैं मुसलमान होना चाहता हूँ क्योंकि मुझे कुरान के अंदर जो म्यूजिक है, कुरान के अंदर जो मौसीकी है, उसने बहुत इंस्पायर किया है। डॉक्टर हामिदुल्लाह प्लीज म्यूट योरसेल्फ ताकि दरमियान में क्वेश्चन ना हो। ओके, आप अपने माइक्स के ऊपर प्लीज नजर रखें ताकि पता चलता रहे कि हमारी वजह से कोई दूसरा डिस्टर्ब तो नहीं हो रहा। अपने आप को म्यूट रखिए। तो उन्होंने कहा कि मैं हैरान हो गया, डॉक्टर हमीदुल्लाह कहते हैं कि मैं हैरान हो गया कि इनको कौन सी मौसीकी नजर आई है कुरान में, कुरान मौसीकी की किताब तो नहीं है। तो बहरहाल वो कहते हैं कि मैंने उसको कलमा पढ़ाया, इस्लाम की वो जो शराइत हैं दाखिल होने की उनके मुताबिक, और वो चला गया। कुछ अरसे बाद वो मेरे पास आया और उसने कहा कि मैंने कुरान को पढ़ना शुरू किया है, तो इसके अंदर जो उसका इस्लाम कबूल करने का जो वाक़या है वो कुछ इस तरह से कि वो कहते हैं कि क्या कैसे तुम्हें मौसीकी नज़र आई? तो उसने कहा कि मैं किसी महफिल में गया था जहाँ पे मुझे परफॉर्म करना था, जहाँ मुझे अपनी म्यूज़िकल परफॉर्मेंस देनी थी। तो वहाँ पर मैं जब पहुँचा तो मैंने देखा कि मुझसे पहले ही कोई बंदा बेहतरीन तरीके से, जो आला दुनिया की सबसे हाईएस्ट क्वालिटी की म्यूजिक, जो उसके जो नोट्स हैं उसके मुताबिक कोई बंदा ऑलरेडी कुछ गा रहा था। तो मैं उसको सुनकर बहुत ज़्यादा हैरान हो गया। वो जो फ्रेंच म्यूजिशियन है उसकी बात बता रही हूँ। बाद में मुझे पता चला अपने होस्ट से कि वो कुछ गुनगुना नहीं रहा था, कुछ गा नहीं रहा था, बल्कि वो रिसाइट कर रहा था, और ही वॉज अ मुस्लिम, वो मुसलमान था और वो अपनी किताब तिलावत कर रहा था। तो मुझे इस बात से इतनी इंस्पायरेशन हुई कि मैं उस सर्च में चला गया और मुझे पता चला कि वो जो कुरान है ये इनकी इल्हामी किताब है, खुदा की तरफ से नाजिल हुई है, और उधर से मुतासिर होकर वो मुसलमान हुआ। बहरहाल कुछ अरसे बाद वो डॉक्टर हमीदुल्लाह के पास दोबारा आया और उसने कहा कि मुझे कुरान की मौसीकी के जो नोट्स हैं, एक जगह पे मेरा जो उस्ताद मुझे पढ़ा रहा है, मुझे एक जगह पर समझ नहीं आ रही है कैसे हो सकता है कि ये जो म्यूज़िक के जो नोट्स हैं या म्यूज़िक के जो कह लें कि रूल्स हैं उसके अकॉर्डिंग नहीं है। और वो बात कर रहा था सूरतुन नसर की, इज़ा जाअ नस्रुल्लाहि वल फत्ह व रअयत अन्नास यदखुलून फी दीनिल्लाहि अफ़वाजा फसब्बिह बिहम्दि रब्बिका वस्तगफिर इन्नहु कान तव्वाबा। अब वो उस म्यूजिशियन को उसका उस्ताद जो पढ़ा रहा था, वो पढ़ा रहा था अफ़वाजा, वक्फ, फसब्बिह बिहम्दि रब्बिका वस्तगफिर। तो डॉक्टर हमीदुल्लाह कहते हैं कि मैं कोई कारी नहीं हूँ, लेकिन मैंने उसको जब पढ़ के सुनाया, मैंने उसे कहा कि ये इस तरह से भी पढ़ा जा सकता है, अफ़वाजा फसब्बिह बिहम्दि रब्बिका वस्तगफिर। वो कहता है अय्वा, बिल्कुल ये अब जो म्यूजिक के जो नोट्स हैं, म्यूजिक के जो कह लें कि रूल्स हैं, अब ये उसके अकॉर्डिंग हुआ। तो यानी सुभान अल्लाह, वो एक म्यूजिशियन बैकग्राउंड से था, ही वाज अ म्यूजिशियन, म्यूजिक के बैकग्राउंड से था, तो उसको कुरान की उस चीज ने अट्रैक्ट किया। इसी तरह आप जिस भी बैकग्राउंड से ताल्लुक़ रखते हैं, आप डॉक्टर हैं, आप इंजीनियर हैं, आप कंप्यूटर साइंटिस्ट हैं, आप सोशल साइंटिस्ट हैं, आपको कुरान आपकी अपनी मेंटल कैपेसिटी, अपने दिमाग के मुताबिक समझ में आएगा। इसी तरह आप घरेलू खातून हैं, आप माँ हैं, आप जो है वो घर चलाने वाली खातून हैं, तो आपको अपनी अंडरस्टैंडिंग के मुताबिक कुरान जो है वो इंशाल्लाह समझ में आएगा। ये कुरान का मौजज़ा है। तो कुरान को पढ़ते हुए सिर्फ
सिर्फ इस चीज़ पर नज़र ना हो कि मैंने, जैसे रमज़ान मुबारक में हमारी जो है वो बचपन में दौड़ें लगा करती थी और रेसें हुआ करती थी, मैंने 5 कुरान पढ़ लिए, और कोई कह रहे थे मैंने 4 कुरान पढ़ लिए। कुछ असहाब जो हैं, मुझे याद है कि एक दफ़ा एतकाफ़ में हमारी एक फ्रेंड बैठी, मैं मैट्रिक में थे हम, तो उसने कहा मैट्रिक पे छुट्टियाँ हुई और वो एतकाफ़ बढ़ गई, और वापस आके उसने स्कूल में बताया कि मैंने एतकाफ़ में 10 दिन के एतकाफ़ में मैंने 10 कुरान पढ़े हैं। और हम तो बहुत मुतासिर कि देखिए सुबहान अल्लाह कितनी नेक खातून है कि इन्होंने इतने कुरान पढ़ लिए। जब खुद आप देखिए ध्यान से पढ़ते हैं तो आपको पता चलता है कि यू कैन नॉट रीड दैट मच, ये पॉसिबल ही नहीं है कि आप इतनी जल्दी जल्दी इतना ज़्यादा पढ़ लें। जब आप सही मानों में इंशाअल्लाह कुरान को भी जब सीख लेंगे आप, तो जब आप पढ़ना शुरू करेंगे तो आप बहुत स्लोली पढ़ेंगे। अल्लाह को इस चीज़ से कतन गर्ज नहीं है कि आपने कितनी बार कुरान पढ़ा है, ठीक है, कितनी दफ़ा आपने क़िरात की है, उसका यकीनन अपनी जगह पर अजर है। लेकिन सबसे ज़्यादा जो ज़रूरी चीज़ है वो है गौर और फ़िक्र, तदब्बर, कॉन्टेम्पलेशन। गौर किया जाए कि अल्लाह क्या कहना चाह रहे हैं मुझसे, क्या चाह रहे हैं मुझसे, क्या खिताब कर रहे हैं मुझसे, मेरी ज़िंदगी में किन किन चीज़ों की ज़रूरत है कि जिनको होना चाहिए अकॉर्डिंग टू कुरान, ठीक है। तो दिस इज़ कॉल्ड तदब्बर, तफक्कुर फिल कुरान। और फिर आखिरी जो चीज़ है वो है द फिफ्थ कंडीशन, कि अपने आप को कुरान पढ़ने से पहले अल्लाह की मदद तलब करना और अल्लाह के हवाले कर देना। क्योंकि शैतान जो है, जैसे आपको मैंने बताया कि हदीस है कि बेहतरीन काम है, बेहतरीन है तुम में से वो जो कुरान को पढ़ता है। तो शैतान कहाँ चाहेगा कि हम इतने बेहतरीन काम में जो है वो इन्वॉल्व हों। तो बहुत तरह की जो है वो हर्डल्स आती हैं, बहुत तरह के इश्यूज आते हैं। कई दफ़ा लगता है कि पढ़ लेंगे, फिर बड़े होके पढ़ लेंगे, या फिर किसी छुट्टियों में पढ़ लेंगे, अभी इन दिनों तो बहुत काम है, और ये वाला टाइम तो मेहमानों के आने का होता है, या इस टाइम पे तो वीकेंड पे तो हमारे 100 काम होते हैं, फिर कभी मौका मिला तो पढ़ लेंगे। शैतान हमें, आपको पता है कुरान पाक में आगे चल के हम पढ़ेंगे सूरह निसा में कि शैतान कहते हैं कि मैं इंसान को तमन्नाएं दिलाता हूँ, वला उमन्नियन्नहुम, मैं उनके दिल में डिफरेंट विशेस डिजायर्स डालता रहता हूँ। फिर कभी ये कर लेंगे, नेकी के काम तो होते नहीं, अभी ये कर लें, अभी ये ज़्यादा ज़रूरी है, या अभी मैंने बच्चों को देखना है, इस टाइम पे मुझे ये काम है, मेरे घर में गेस्ट आ रहे, वो भी अल्लाह की रहमत है, गेस्ट्स को भी देखना तो सवाब का काम है। आप देखिए कि कुरान को समझना, इसको समझ कर पढ़ना फ़र्ज़ है। तो अपनी ज़िंदगी में हमने कैटेगरीज़ करनी है कि कौन सा काम जो है वो फ़र्ज़ है और कौन सा ऐसा काम है जिसके करने से मैं अल्लाह के ज़्यादा करीब हो रही हूँ, और उसके लिए फिर आपने उसी तरह से टाइम निकालना है। और जैसे कि अभी मैंने बताया कि 5वीं शर्त जो कुरान को पढ़ने की और इससे फ़ायदा लेने की है कि बार-बार अल्लाह से मदद माँगे, बार-बार अपने आप को अल्लाह के हवाले करें कि ए अल्लाह, अगर तूने अपने फ़ज़ल से, अपनी रहमत से, क्योंकि मेरे अंदर तो ये ताकत नहीं थी कि मैं अपने आप को कुरान के सामने लेके आती, ये तेरा फ़ज़ल है, तेरा शुक्र है ए अल्लाह कि तूने मुझसे कुरान खुलवाया, तूने कुरान को मेरे सामने रखा, और मेरी आँखें और मेरे हाथ जो हैं वो कुरान को पकड़ रहे हैं और कुरान को पढ़ रहे हैं। ए अल्लाह, तो इस फ़ज़ल को मुझ पर बरकरार रखना, तेरी ये नेमत है, मैं इसका इतराफ़ करती हूँ, इस नेमत को मुझसे ना छीनना, आखिरी सांस तक मुझे कुरान का तालिब इल्म रखना। दुआओं के मुताबिक आपको नवाजा जाता है। और हम देखें कि सूरह फातिहा से हमें दुआ के आदाब भी अभी पता चलेंगे कि हमने दुआ कैसे मांगनी है। हम दुआओं में शायद ये सब चीज़ें मांगते नहीं हैं, इसलिए आप देखें कि कुरान का सफ़र या कुरान तक जाना, कुरान को पढ़ना, ये बहुत सेलेक्टेड लोगों को, आप अपने आसपास नज़र दौड़ाएं तो बहुत मुश्किल से इस तरफ आया जाता है और बहुत मुश्किल से नसीब होता है, और बड़ी बड़ी डिफ़िकल्ट टास्क लगता है, ठीक है। जो नेकी का काम आपको जितना ज़्यादा मुश्किल लगता है ना, उसमें उतना ही ज़्यादा अजर है, ठीक है। ये समझ लीजिए, आप देखिए कि जितने बड़े लेवल का आपका एग्ज़ाम होता है वो उतना ही ज़्यादा टफ होता है, ठीक है। पीएचडी का जो पेपर है, ज़ाहिर है वो मैट्रिक के पेपर से तो बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट और डिफरेंट होता है, लेकिन वो है भी तो पीएचडी का पेपर। तो आपको जो भी चीज़, नेकी का काम मुश्किल और मुशक्कत वाला लग रहा होता है, आपको लगता है कि ये मुश्किल है मेरे लिए करना, वही आपके लिए इंशाअल्लाह दरजात की बुलंदी का बायस बनेगा। लेकिन उसमें शर्त ये है कि अपने आप को अल्लाह के हवाले करें, अल्लाह से मदद जो है वो तलब करते रहें। ये 5 थिंग्स थी, 5 चीज़ें थी। नियत की पाकीज़गी, ठीक है। नंबर 2, कुरान को
اس کا स्टेटस जानना, इसको एक बुलंद और बरतर कलाम माना जाए। नंबर 3, कुरान के मुताबिक अपने आप को बदलने का इरादा किया जाए। नंबर 4, कुरान को गौर व फिक्र करके पढ़ा जाए। और नंबर 5, कुरान को पढ़ते हुए जो मसाइब और मुश्किलात आए उस पर घबराया ना जाए, उस कुरान के रास्ते पर अपने आप को साबित कदम रखने के लिए अल्लाह से बार बार मदद ली जाए। ये 5 शराइत हैं कुरान से फ़ायदा उठाने की। इंशाअल्लाह मुझे उम्मीद है कि हम हर क्लास से पहले इन चीज़ों को अपने जहन में रखेंगे। अभी हम सूरतुल फातिहा से आगाज़ कर रहे हैं। मुझे पिछली क्लास में मैंने बता दिया था आप सबको कि अपने पास कुरान पाक लेकर बैठें। पहले मैं चाह रही थी कि आपके साथ ऑनलाइन मुसहफ़ शेयर करूं, लेकिन साइकोलॉजिकल एक पर्सपेक्टिव ये है कि जब आप अपने उस्ताद को देख रहे होते हैं या अपने मुखातिब को देख रहे होते हैं तो आपका इंटरेस्ट ज़्यादा रहता है, ठीक है। तो इसलिए फिर मैंने ये सोचा कि आप सारे अपने सामने कुरान मजीद को रखें ताकि हम जो पढ़ते रहें वो हमारे पास हमारे सामने आंखों के रहे। और दूसरी बात ये है कि अपने पास पेंसिल और कॉपी ज़रूर रखें ताकि आप अपनी जो भी आपको बात यहाँ से समझ में आती है, और तो आपको रिकॉर्डिंग्स मिल जाएंगी, लेकिन फिर भी जो नोट्स लेना है वो आपके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होगा। और उसके लिए बेहतरीन तरीका ये है कि आप कुरान मजीद के अंदर कुछ पेजेस ऐड कर लें और उसी के ऊपर लिखते चले जाएं वो कुरान जो आप तिलावत में रखते हैं अपनी, ठीक है। और अगर नहीं है आपके पास कोई कुरान तो आप ले लीजिए कि जिससे आप तिलावत किया करें, और फिर उसको जो है ओन करें कि मेरा कुरान है, ये इससे दूर ना हूं मैं। जहां जाएं अपने उस कुरान पाक को साथ लेके जाएं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, इसका क्या मतलब है? तावुज़। अऊज़ु बिल्लाहि, मैं पनाह में आती हूँ अल्लाह के, मिनश शैतानिर रजीम, शैतान मरदूद की शरारतों से। कुरान को पढ़ने से पहले सूरह नहल में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि जब भी तू कुरान पढ़ने का इरादा करे, ठीक है, व इज़ा क़रअतल कुरान फस्तइज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, तो अल्लाह की पनाह में आ जाया करें शैतान से। जैसे मैंने अभी आपको पहले बताया कि शैतान चूँकि इस काम को से मोमिन के दरजात बुलंद होते हैं, जितना वक्त हम कुरान को की तिलावत में, कुरान को समझने में, कुरान को पढ़ने में लगाएंगे, वो सारे का सारा वक्त हमारे लिए इबादत के तौर पे लिखा जाता है। और बेतहाशा नेकियां आपको पता है फिर इससे मिलती हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसने कुरान का एक हर्फ पढ़ा, एक लफ्ज पढ़ा, तो उसके लिए 10 नेकियां हैं। तो फिर आपने फरमाया जैसे अलिफ लाम मीम एक लफ्ज नहीं है बल्कि 3 है, अलिफ अलग है, लाम अलग है, मीम अलग है, यानी सिर्फ अलिफ लाम मीम कहने से कितनी नेकियां मिल गई? 30 नेकियां। तो कुरान को सुनना, कुरान को पढ़ना, कुरान के ऊपर गौर व फिक्र करना, इन सारी चीज़ों के दौरान हमारा मोमिन का इंशाअल्लाह जो रुतबा है अल्लाह के यहाँ बुलंद हो रहा होता है। और जैसे कि हदीस में आता है कि जब इंसान अल्लाह का जिक्र कर रहा होता है तो जहाँ बैठ के वो कर रहा होता है उस घर को फरिश्ते घेर लेते हैं, और जब तक वो कुरान पढ़ता रहता है वहां पर अल्लाह के हुक्म से बरकतें नाजिल होती रहती हैं। और वो लोग जो अल्लाह का जिक्र बैठ कर रहे होते हैं, अल्लाह का कुरान, अल्लाह का नाम ले रहे होते हैं, वो आसमान वालों को यानी फरिश्तों को जमीन पर सितारों की तरह चमकदार नजर आ रहे होते हैं, ठीक है। यानी इतनी फजीलतें हैं। और जो अपने लोगों के दरमियान अल्लाह का नाम ले रहे होते हैं, जैसे हम इंसान आपस में अल्लाह का नाम ले रहे हैं, तो अल्लाह अपने लोगों के दरमियान यानी जो लोग उसके यहाँ हैं उसके दरमियान उन इंसानों का नाम लेता है। सुभान अल्लाह, यानी फरिश्तों के दरमियान अल्लाह हमारा जिक्र करता है। तो ये इतनी बड़ी फजीलत है, इतना बड़ा स्टेटस है कि शैतान तो नहीं चाहता कि हमें हमें ये सारी चीजें मिले। हाँ, तो वो क्या करता है कि वो फिर मुख्तलिफ वसवसे, मुख्तलिफ अंदर हर्डल्स, कभी दूध उबल गया, कभी बाहर कोई आ गया, कभी कोई काम निकल आया तो हम कुरान को उस तरह से पढ़ नहीं पाते। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने खास तौर से खुद तलकीन की है ये सूरह नहल में कि जब आप कुरान का आगाज करें, कुरान पढ़ना शुरू करें, तो अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ लिया करें। तो ये चूंकि कुरानी एक आयत है अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, तो समझ लें ये एक दुआ है। जब कभी आपको वसवसे आपके जहन में आए, कई दफ़ा ऐसा होता है कि इंसान जिसको अब आज के दौर में कहते हैं कि साइकोलॉजिकल इलनेस है, नफ्सियाती मसाइल हैं, वसवसे बहुत आते हैं, वहम बहुत आते हैं,
परेशानी बहुत होती है, माइंड में तरह तरह के ख्यालात आते रहते हैं, ऊट पटांग किस्म के ख्यालात आते हैं। या जैसे पिछले दिनों एक मेरी स्टूडेंट मुझसे पूछ रही थी कि मैम मुझे हर वक्त ये लगता है कि मैं बस मरने लगी हूँ, ख़त्म हो जाऊंगी अभी। तो उसके लिए ये जो बेहतरीन जो हल है जो हमें कुरान देता है वो ये है कि आप बहुत जज्बे से और समझ के अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ लें। आप इसको जितनी दफ़ा पढ़ेंगे उतनी बार आप अपने आप को मज़ीद सिक्योर फ़ील करेंगे। और फिर इसके साथ-साथ सूरह फलक और नास जो है वो मज़ीद फ़ायदा देगा। तो कुरान को पढ़ने से पहले अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, ऐ अल्लाह मैं इस अमल के दौरान, इस कुरान के दौरान, इस तिलावत के दौरान अपने आप को तेरे हवाले करती हूँ कि तू मुझे शैतान के शर से बचा ले और मैं इस नेकी के काम को बाफ़ियत और खैरियत मुकम्मल कर पाऊँ। उसके बाद देखिए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाह, अल्लाह के नाम की बरक़ात से मैं शुरू करती हूँ। अगर आप इसको अरबिक ग्रामर के रूल्स के मुताबिक पढ़ें तो पता चलता है कि बिस्मिल्लाह से पहले एक यानी एक वर्ड है जो हज़फ है, जो पढ़ने में नहीं आता लेकिन इसकी अंडरस्टैंडिंग में है और उसका नाम उसका वो वर्ड है अशराउ, यानी मैं शुरू करता हूँ। बिस्मिल्लाह, मैं शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम की बरकत से। अल्लाह का नाम सबसे ज़्यादा बाबरकत नाम है। अल्लाह का नाम हिफाजत देने वाला नाम है। अल्लाह का नाम लेकर काम शुरू करना हमारे लिए बाइसे रहमत और हिफाजत है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब अंधेरा छा जाए यानी शाम हो जाए तो घरों से बाहर निकलना ज़रूरत के बगैर यानी विदाउट एनी रीज़न घरों से बाहर निकलना तर्क कर दिया करो, यानी बाहर ना जाया करो जब अंधेरा फैल जाए। और उस वक्त अगर तुम्हें कुत्ते या गधे की आवाज आए तो अल्लाह का नाम लेकर अल्लाह की हिफाजत में आ जाया करो, क्योंकि ये चीजें यानी ये जो जानवर हैं ये उन चीजों को देख रहे होते हैं जिनको तुम नहीं देख सकते। और शाम हो जाने के बाद, अंधेरा छा जाने के बाद अल्लाह अपनी कुछ मखलूकात को जमीन में फैला देता है जो तुम्हारे लिए मुश्किलात का सबब बन सकती हैं, यानी शैतानी जो चीजें हैं। तो उनसे बचने के लिए तुम अपने घर के अंदर दरवाजा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़कर बंद कर लिया करो, क्योंकि जिस दरवाजे को बिस्मिल्लाह पढ़कर बंद किया जाता है वहां से फिर शैतान दाखिल नहीं हो सकता। इसी तरह एक रिवायत में आता है कि जब अल्लाह रिज़्क तक़सीम कर रहे थे, अल्लाह सुब्हानहू व तआला इंसानों का रिज़्क तक़सीम कर रहे थे, तो इब्लीस ने पूछा शैतान ने कि ए अल्लाह, तूने सारे इंसानों को, सारे अपने जो मखलूक है, जिन्नात, इंसान, जानवर, सबको तूने रिज़्क दे दिया है, उनका जो रिज़्क होगा वो डिसाइड कर लिया है, तो मेरा रिज़्क क्या होगा? और मेरी रिस्क में आप देखिए सिर्फ खाना पीना नहीं है ना, जगह, रहने की जगह, आपकी जो जिंदगी कहाँ गुजरेगी, आप क्या किस तरीके से रहेंगे, तो ये सारी चीजें, तो मेरा रिस्क क्या होगा, शैतान ने पूछा। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया, हर वो मकान जहाँ पर मेरा नाम नहीं लिया जाएगा, यानी जो मकान, जो जगह अल्लाह के जिक्र से खाली होगी वो तेरी है, और हर वो खाना जिस पर अल्लाह का नाम लिए बगैर उसको खाया गया हो या उसको खाना शुरू किया गया हो वो तेरा होगा। ठीक है? तो आप देखिए कि इसीलिए कई दफ़ा ऐसा लगता है कि हम खाना खा रहे हैं लेकिन वो अक्सर लोगों से सुना है कि खाते बहुत हैं लेकिन लगता नहीं है, या खाना तो ठीक खाते हैं, पता नहीं क्या मसला है, वो न्यूट्रिशन नहीं मिल रही, वो ग़ज़ाइयत नहीं मिल रही, अपनी तरफ से तो हम बहुत केयर कर रहे हैं। तो देखना चाहिए कि क्या कहीं ये वजह तो नहीं है। इसी तरह घरों में बेइत्तफ़ाक़ी, बदसलूकी, जो हर वक़्त हंगामा, फ़साद, बीमारी, आफ़त, मुसीबत वाला रहना, अक्सर लोग पूछ रहे होते हैं कि हमारा अपने घर में जाने को दिल नहीं चाहता। तो इसके लिए ज़रूर सोचना चाहिए कि क्या कहीं हमारा घर जो है, जहाँ हम रह रहे हैं, क्या उन घरों में तो नहीं आता कि जहाँ पर शैतान रहता है, ठीक है? और शैतान किस घर में रहता है? जहाँ पर अल्लाह का नाम ना लिया जाए, ठीक है? और इसी के साथ में आपको कनेक्टेड बात है तो ये भी कहती चली जाऊँ कि हमारे यहाँ आदत सी बन गई है कि हम टेलीविज़न ऑन रखते हैं
न्यूज़ ही चल रही होती हैं, बेशक एड्स चल रहे होते हैं, उनमें भी म्यूज़िक है। आजकल तो अल्लाह हिदायत दे कि एक एक बिस्किट के साथ पूरा डांस दिखाया जा रहा होता है, एक छोटी-सी चीज़ के साथ पूरा आपको जो है बेहयाई और फ़हाशी नज़र आ रही होती है, और वो कई दफ़ा हम अनइंटेंशनली ओपन करके घरों के अंदर रखते हैं और अपने काम कर रहे हैं, साथ-साथ किचन में हैं या कुछ भी कर रहे हैं। तो जहाँ अल्लाह का नाम नहीं है, वहाँ पर ये चीज़ें, जहाँ पर म्यूज़िक और ये सारी चीज़ें हैं, उससे फिर आप खुद सोचें कि हमारे घरों में किस कदर बेबरकती और किस कदर शैतान का कब्ज़ा हो सकता है, ठीक है? तो इस चीज़ को इससे बदल दीजिए, यानी ये जो न्यूज़ लगाए रखना या खामख़ा कोई ना कोई चैनल लगाए रखना, जिसके ऊपर मसाला टीवी या फलाँ-फलाँ चल रहे हैं और उसके अंदर म्यूज़िक आ रहा है और उसकी वजह से आप जो है अपना काम करते हुए आपको लग रहा है कि एक साथ हमें कंपेनियनशिप मिल रही है, उसको बदल दीजिए कुरान के साथ, ठीक है? उस टाइम पे आप तिलावत लगाइए, अज़कार लगाइए, नात लगा सकते हैं, यानी ऐसी चीज़ जिसमें अल्लाह का नाम हो, ताकि हमारे लिए वो सोर्स ऑफ बरक़ा बन जाए। ये छोटी-छोटी चीज़ें हैं जो बहुत ज़्यादा नोटिसेबल नहीं हैं शायद, लेकिन इनका हमारी ज़िंदगियों पर बहुत गहरा असर है। इसी तरह आप देखिए बिस्मिल्लाह का जो हुक्म है, मोमिन के लिए ये हुक्म है कि हर काम करने से पहले वो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कहे, ठीक है? आप देखिए लिबास पहनने के लिए हुक्म है कि बिस्मिल्लाह पहनकर अपना लिबास पहनो। आप घर से बाहर निकल रहे हो तो बिस्मिल्लाह कहकर निकलो, घर में दाखिल हो रहे हो तो बिस्मिल्लाह कहकर निकलो। हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो आदमी घर में दाखिल होते वक़्त और खाना खाते वक़्त बिस्मिल्लाह पढ़ लेता है, शैतान उससे मायूस हो जाता है। शैतान फिर अपने साथियों से कहता है कि ना ही इस घर में मेरे लिए कोई ठिकाना है और ना ही इस खाने में मेरा कोई हिस्सा है, और वो वहाँ से मायूस होकर निकल जाता है। ठीक है? तो यानी इसको आप ऑपोज़िट कर लें कि फिर अगर हम घर में एंटर होते हुए बिस्मिल्लाह पढ़ के दाखिल नहीं होते, तो हमारे साथ ही शैतान भी एंटर हो जाता है हमारे घर में। इसी तरह हम खाना जब खाने लगते हैं, तो अगर हम बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ते, आप कुछ भी जो माइनर सी चीज़ भी अगर खाने लगे हैं, तो उसको आप अल्लाह का नाम लेकर शुरू करें, ताकि उसके अंदर शैतान का हिस्सा निकल जाए। इसी तरह आप देखिए कि जो सुबह-शाम के अज़कार हैं, उसमें ख़ास तौर से एक दुआ हमारे सामने आती है, हिफ़ाज़त की दुआ जिसे कहा जाता है, बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यज़ुर्रु मअ इस्मिही शैउन फ़िल अर्ज़ि वला फ़िस समाई व हुवस समीउल अलीम। और हदीस में आता है कि जिसने सुबह के टाइम ये दुआ पढ़ ली, वो शाम तक अल्लाह की हिफाज़त में है, और जिसने शाम को पढ़ ली, वो अगले दिन सुबह तक जो है वो अल्लाह की हिफाज़त में है। यानी बिस्मिल्लाह पढ़ना बाइसे हिफाज़त है, और ना पढ़ना बाइसे हसरत है। यानी इससे फिर इंसान को पछतावा होगा कि यानी ऐसी उसके ऊपर चीज़ें आएँगी, ऐसी प्रॉब्लम्स आएँगी, ऐसी मुश्किलात आएँगी कि जो कि सिर्फ़ और सिर्फ़ बिस्मिल्लाह ना पढ़ने की वजह से हैं। अर्रहमानिर्रहीम, जो निहायत मेहरबान, निहायत रहम फरमाने वाला है, अल्लाह की शान बयान हो रही है। अब देखिए जब कई दफ़ा ऐसा होता है कि हम बाहर निकलते हैं और हमें ये जो गली-कूचों में फ़कीर होते हैं या सिग्नल्स पर होते हैं, कुछ लोग ऐसे होते हैं कि उनकी आवाज़ सुनकर हम अनसुनी कर देते हैं, ठीक है? और हम सबको ये पता है कि इनको नहीं देना चाहिए, इनका बिज़नेस है, फलाँ है, ये वो है, ये लोग आदि शौकिया माँगते हैं या ये आदि पेशावर हो गए हैं, बच्चों को किडनैप करके माँग रहे होते हैं और फलाँ, फलाँ, फलाँ। इसके बावजूद कुछ ऐसी आवाज़ें होती हैं, कुछ ऐसी सदा होती है, जिस पर ना चाहते हुए भी आप फ़ौरन से जो है वो अपने बैग में हाथ डालते हैं और उनको कुछ ना कुछ दे देते हैं। वो क्या क्या रीज़न होती है? वो है उनका माँगने का तरीका। कुछ लोग इस तरीके से माँग रहे होते हैं कि आप यू कैन नॉट स्टॉप योरसेल्फ, आप अपने आप को रोक नहीं पाते। तो यानी माँगने का भी अल्लाह से जो दुआ करने का तरीका है, और उस तरीके को सीखना चाहिए थ्रू द सुन्नह ऑफ प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जो मसनून दुआएँ हैं, उनके ज़रिए से हमें ये अपने आप को सिखाना चाहिए कि किस तरह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह से माँगा, और कुरान भी आपको इस चीज़ की तालीम दे रहा है। आप देखिए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाह मैं तेरे नाम की बरकत से अपना काम शुरू करती हूँ, जो कि
تو بڑا رحم کرنے والا، تو بہت مہربان ہے. میرے گناہ ایک طرف، میری غلطیاں ایک طرف، میری نافرمانیاں ایک طرف، میں اس چیز کو ایڈمٹ کرتی ہوں کہ میں تیری اچھی بندی نہیں ہوں، میرے بہت گناہ ہیں، لیکن تو رحمان الرحیم ہے، تو میں تیرے نام سے اس کام کا آغاز کرتی ہوں. اور پھر فرمایا گیا، حدیث میں آتا ہے کہ جس کام کا آغاز اللہ کے نام سے کیا جائے اس کام میں اللہ کی طرف سے برکتیں اور رحمتیں شامل ہو جاتی ہیں. اسی طرح ایک اور حدیث آ گئی بھی ذہن میں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ محفل جہاں پر بیٹھے ہوئے لوگ اللہ کا ذکر کیے بغیر یا اللہ کا نام لیے بغیر اٹھ جائیں، وہ محفل قیامت کے دن ان لوگوں کے لیے حسرت اور پچھتاوے کا باعث بنے گی کہ ہائے کاش اتنی دیر ہم بیٹھے اور ہم اللہ کا نام لے لیتے. ٹھیک ہے، تو آپ دیکھیے کہ ہم اکثر شادیوں پہ جاتے ہیں یا کسی کے گھر جاتے ہیں یا فون پر، آج کل تو محفلیں چونکہ ورچوئل ہو گئی ہیں تو فون پر ہیں یا آپ کلاس لے رہے ہیں یا کچھ بھی کر رہے ہیں، آپ اپنے اینڈ پر آپ اپنا کام جو شروع کر رہے ہیں اللہ کا نام لے کر، اللہ سے مدد لے کر شروع کریں. اور آپ میں سے جو ٹیچرز ہیں، جو کچھ لوگوں کو پڑھا رہے ہیں، ان کے لیے یہ بہت ضروری ہے کہ وہ جو بھی کلاس لے رہے ہیں، چاہے میتھس پڑھا رہے ہیں چاہے کچھ بھی پڑھا رہے ہیں، جب وہ شروع کریں اپنی کلاس شروع کریں، اپنا کام شروع کریں، تو ضرور اللہ کی کوئی نہ کوئی آیت سے یا پھر حدیث جو ہے کوئی نہ کوئی حدیث سے اپنے اس محفل کا آغاز کریں، تاکہ وہ جو ٹائم ہے ہماری کلاس کا ہے، بے شک ٹائم، یا آپ کہیں گیدرنگ میں ہیں یا شادی پر گئے ہیں یا کسی بھی جگہ پر ہیں، وہ جو گیدرنگ ہے، وہ جو ٹائم ہے، وہ ہمارے لیے قیامت کے دن پچھتاوے کا باعث نہ بنے، ہمیں حسرت نہ ہو اس ٹائم پہ، بلکہ چونکہ اللہ کا نام لے لیں گے، چاہے ہم 2 گھنٹے بیٹھے ہیں، وہ 2 گھنٹے کیا ہوگا، نیکیاں لکھی جائیں گی. آپ نے 3 آورس کی کلاس لینی ہے، اس سے پہلے اللہ کا نام لے لیں، اسٹوڈنٹس کو 2 4 اللہ کی یاد دہانی اللہ کی باتوں کی کروا دیں. اب وہ 3 آورس چاہے آپ کون سا بھی سبجیکٹ پڑھا رہے ہیں، آپ کے لیے وہ کیا ہو جائے گا، عبادت ہو جائے گی. اٹس ویری ایزی. لیکن اپنے اللہ کا نام آپ سے انٹینشنلی نکلتا ہے نا، آپ کے دماغ میں ہو، آپ کے دل میں ہو، تبھی نکلتا ہے، ویسے نہیں نکلتا. تو اپنے آپ کو اس چیز کی یاد دہانی کروائے. اور انسان چونکہ فائدوں کے لیے جو ہے وہ کہہ لیں کہ بہت زیادہ حریص ہوتا ہے کہ کس چیز سے مجھے فائدہ ملے گا، تو یہاں سے اس چیز کو سمجھ لینا چاہیے کہ جس چیز پر اللہ کا نام ہو گیا، اس کو شروع کرنے سے پہلے، اس کے دوران، اس کے بعد وہ چیز بابرکت ہو گئی، اس میں اب اللہ کی طرف سے رحمت اور برکت شامل ہو گئی. اچھا جی، سورۃ الفاتحہ، فاتحہ کا مطلب ہے اوپن کرنے والی، کھولنے والی. چونکہ یہ قرآن کی سب سے پہلی صورت ہے اور اس کو سب سے پہلے قرآن میں سب سے پہلے نمبر پر رکھا گیا. یہ اللہ کی طرف سے مقرر کردہ ترتیب ہے قرآن کی. ٹھیک ہے، اللہ کی طرف سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بتائی گئی کہ اس ترتیب سے یہ قرآن ہوگا. تو آپ دیکھیے کہ سب سے پہلے یہ صورت ہے، اور پھر اس کو یہ کہا جاتا ہے کہ یہ واحد صورت ہے جو کمپلیٹ نازل ہوئی، ایک ہی دفعہ میں نازل ہوئی. اور حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جبرائیل آئے اور وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھے ہوئے تھے، وحی لے کر آئے یا کسی کام سے آئے، کوئی بات پہنچانے آئے. تو آپ کے پاس بیٹھنے کے دوران آپ صلی اللہ علیہ وسلم روایت کرتے ہیں کہ وہ ایک دم خاموش ہو گئے اور انہوں نے اوپر آسمان کی طرف دیکھنا شروع کر دیا. اور پھر کچھ دیر بعد انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا کہ آسمان کا آج ایک دروازہ کھلا ہے جو اس سے پہلے کبھی نہیں کھلا، اور اس دروازے کے سے یعنی اس دروازے کے تھرو ایک فرشتہ آپ کی طرف آیا ہے جو اس سے پہلے کبھی نہیں آیا، یعنی وہ کبھی بھی زمین پر نہیں آیا اس دروازے سے. اور اس فرشتے کے ذریعے یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آپ کو 2 نور بھیجے ہیں، اور وہ 2 نور سورۃ الفاتحہ ہے. یعنی وہ فرشتہ ان 2 نوروں کی خوشخبری لے کر آپ کے پاس آیا ہے. نمبر 1 یعنی پہلا نور سورۃ الفاتحہ، اور دوسرا نور سورۃ البقرہ کی آخری آیات. اور پھر یہ بتلایا گیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ اب ان کے ذریعے جو بھی میرا بندہ مانگے گا، یعنی فاتحہ اور سورہ بقرہ کی آخری آیات جو ہیں،
आमन रसूल के बाद रब्बना ला तुआखिज़ना इन नसीना, आप देखिए वो भी दुआएं हैं ना। तो मेरा बंदा इन आयात के साथ जो भी मांगेगा उसको अता की जाएंगी। ये हदीस सही हदीस है। यानी ये जो फातिहा पढ़ना है, सूरतुल फातिहा को पढ़ना है, ये इसकी तिलावत करना है, इसके बाद आप जो भी दुआ मांगे, इसके साथ जो भी दुआ मांगे वो कबूल होगी। इसी तरह सूरतुल बकरा की जो आखिरी आयात है उनके थ्रू, ठीक है। तो इसी तरह इसके कुछ नाम हैं। सूरह फातिहा चूंकि सबसे पहली सूरत है, तो इससे आप खुद सोच सकते हैं कि ये कितनी इंपॉर्टेंट होगी। और फिर इसकी इंपॉर्टेंस को समझने के लिए आप देखें कि हम सबसे ज्यादा जो यानी ईमान वाले हैं, जो मोमिन हैं, अल्लाह को मानने वाले हैं, सबसे ज्यादा किस सूरत की तिलावत करते हैं? सूरह फातिहा की। अब आप देखिए कि हर रकात में आपको सूरह फातिहा की तिलावत करनी होती है, और 17 फराइज बनते हैं और 17 यानी फर्ज रकात बनती हैं, तो 17 दफ़ा यानी हम सूरह फातिहा की तिलावत करते हैं। तो एक दिन में कई बार सूरह फातिहा की तिलावत होती है। और अगर आप एक मिनट के लिए सोचें कि पूरी कायनात में, पूरी दुनिया में जो जो नमाज अदा करता है वो सूरह फातिहा को पढ़ रहा है, चाहे किसी और सूरत को पढ़े या ना पढ़े, सूरह फातिहा के बगैर तो नमाज ही नहीं है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो भी नमाज पढ़े और सूरह फातिहा को ना पढ़े तो उसकी नमाज नहीं है। ला सलाता बगैर सूरतुल फातिहा, बगैर सूरह फातिहा की तो कोई नमाज नहीं है। तो इसकी इंपॉर्टेंस यहाँ से पता चलती है कि हम इसको बार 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 हमसे अल्लाह ताला इसको पढ़वाते हैं। तो यकीनन इसके मानी जो है या इसके अंदर कुछ ऐसी चीजें होंगी जो कि इम्पोर्टेंट है, ठीक है। इसी तरह इसका एक नाम जो है वो उम्मुल कुरआन है, कुरआन की माँ, ठीक है। यानी तमाम कुरआन के जो लेसन्स हैं या कुरान के जो कह लें कि टॉपिक्स हैं वो एक्सट्रैक्टेड हैं, निकाले हुए हैं, उसके उसका वो माखज किए हुए हैं सूरतुल फातिहा से। यानी सूरतुल फातिहा इज द लीडिंग वन, द लीडिंग सूरा। इसी तरह इसका एक नाम है सूरतुल शिफा, यानी हीलिंग वाली सूरत, हील करने वाली, आपको शिफा देने वाली, रूहानी और जिस्मानी दोनों बीमारियों से। अबू सईद अल खुदरी रजी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है, वो कहते हैं कि एक बार हम एक सफ़र में थे, तो एक कबीले के बाहर हमें रात आ गई और उस कबीले के बाहर हमने वो रात गुजारी। जब हम सुबह हमने की तो उस कबीले की तरफ से यानी उस कबीले से एक औरत आती हुई नजर आई जो कि उस कबीले के सरदार की बांदी थी, ठीक है। और उसने आकर ये कहा कि हमारे सरदार को बिच्छू ने काट लिया है और इस वक्त हमारे कबीले में कोई भी दम करने वाला या मर्द इस वक्त मौजूद नहीं है, तो क्या तुम में से कोई दम कर सकता है, कोई झाड़ फूंक कर सकता है, उस तकलीफ से उसको निजात दे सकता है? तो सईद अल खुदरी कहते हैं कि हम में से एक सहाबी जो है वो खड़े हो गए और हम बड़े हैरान हुए कि हमें तो ये पता नहीं था कि ये पहले दम करते हैं, क्योंकि हमने कभी नहीं उनको पाया था कि वो किसी को दम कर रहे हों या झाड़ फूंक कर रहे हों, और वो उसके साथ चल दिए। जब वो वापस आए तो हमें पता चला, उन्होंने आके बताया कि मैंने उसके ऊपर पढ़कर दम किया और वो जो सरदार है जिसको बिच्छू ने काटा था वो दुरुस्त हो गया, ठीक हो गया। और इसके बदले में उस सरदार ने फिर हम सबकी ज़ियाफत की दूध के साथ, और उसके बदले में यानी उन्होंने जो दम करके उसको ठीक किया था 30 बकरियां उनको तोहफतन दी, ठीक है। तो अबू सईद अल खुदरी कहते हैं कि मैंने उनसे पूछा कि आपने क्या दम किया इनके ऊपर, क्या पढ़ा? तो उन्होंने कहा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या हमें नहीं बतलाया कि कुरान के अंदर एक सूरत है जिसको पढ़कर तुम जो भी जहां पर भी दम करोगे उस जगह की बीमारी और तकलीफ जाती रहेगी, और वो है सूरतुल फातिहा। तो मैंने सूरह फातिहा पढ़ के दम किया है। इसी तरह एक बहुत बड़े स्कॉलर गुजरे हैं इस्लामिक हिस्ट्री के, इब्न क़य्यिम अल जौज़िया, वो कहते हैं कि एक बार मुझे अजीब सी तकलीफ ने आ लिया कि मेरे पूरे जिस्म में जो है वो तकलीफ शुरू हो गई। तो मुझे फ़ौरन से ये ख्याल आया कि सूरतुल फातिहा के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इसको दर्द वाली या तकलीफ वाली जगह पर ज़रूर पढ़कर दम करो। तो मैंने सूरतुल फातिहा को पढ़कर अपनी तकलीफ वाली जगह पर दम किया, तो मेरे से वो तकलीफ दूर हो गई। इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो रात को जो सोने की हैबिट्स थी, आदत थी, सुन्ना ऑफ स्लीपिंग आप जिसे कह सकते हैं, सोने की जो सुन्नतें हमारे सामने आई हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सोने से पहले सूरतुल फातिहा, आयतुल कुर्सी और सूरतुल इखलास, फलक और नास यानी 3 कुल
سورہ فاتحہ اور آیت الکرسی یہ پڑھ کر اپنے دونوں ہاتھوں پر دم کر کے اس کو پورے جسم پر پھیر لیا کرتے تھے، جہاں تک ہاتھ پہنچتا تھا اس کو پھیر لیا کرتے تھے. تو یقیناً اس کے اندر پھر شفا ہے. اس کو ضرور اپنی زندگی کا حصہ بنانا چاہیے کہ ہمیں جب بھی کوئی بھی کسی بھی قسم کی تکلیف محسوس ہو، نو میٹر اسپرچول تکلیف ہے، مینٹل تکلیف ہے. آج کل مجھے لگتا ہے کہ جسمانی تکلیف سے زیادہ جو مصیبت کا باعث ہیں وہ ہماری روحانی اور ذہنی تکالیف ہیں، جس کی وجہ سے ہم جو ہے وہ زیادہ اپنے اندر تھکاوٹ محسوس کرتے ہیں. تو اس سے بچنے کے لیے سورۃ الفاتحہ کو معنی کے ساتھ، یعنی اس کی انڈرسٹینڈنگ کو ریئلائز کرتے ہوئے پڑھنا بہت ہی زیادہ شفا کا اور ہیلنگ کا حامل ہے. اچھا جی، اب سورت شروع ہو رہی ہے. الحمد للہ رب العالمین. الحمد، الف لام جب بھی آ جائے عربک میں کسی بھی ورڈ سے پہلے تو وہ اسپیشل ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے، یعنی دی اس کے ساتھ لگ جائے گا. تو الحمد یعنی تمام تعریفیں، تمام اسپیشل خاص تعریفیں، تمام طرح کے شکرانے، تمام طرح کی عزتیں، تمام طرح کی خوبیاں للہ رب العالمین، اللہ کے لیے ہیں جو کہ رب ہے تمام جہانوں کا. اب رب، اللہ، رب، یہ دو لفظ اکٹھے آ گئے نا، للہ اور رب. آپ کو یہاں میں بتاتی چلوں کہ توحید، عقیدہ توحید جس کے ذریعے سے ہم مسلمان ہوئے ہیں، لا الہ الا اللہ، کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں، اس کی 3 اقسام ہیں، 3 ٹائپس ہیں، اس کی 3 قسمیں ہیں. اور وہ تینوں ٹائپس، وہ تینوں قسم کی جو توحید کی اقسام ہیں وہ سورۃ الفاتحہ میں ہیں. سورۃ الفاتحہ میں توحید کی جو 3 ٹائپس ہمارے سامنے آتی ہیں، یہ آپ بے شک اپنے پاس نوٹ کر سکتے ہیں، کیونکہ یہ یاد رکھیں کہ انشاءاللہ اس کلاس کے بعد میں نے آپ کو چھوٹی سی کوئی ایکٹیویٹی بھی دینی ہے، اسائنمنٹ بھی دینی ہے. وہ اسی طرح کی کویسچنز ہوں گے جو کہ تاکہ آپ کی ریمائنڈ آپ کو ہو سکے، آپ کی ریویژن ہو سکے، اس لیے آپ یہ نوٹ بھی کر سکتے ہیں اور اس کو اچھے سے غور سے سنیں. سب سے پہلی جو توحید کی ٹائپ ہے، جو قسم ہے، وہ ہے توحید الربوبیہ، اللہ کو رب ماننا، اللہ کو اکیلا رب ماننا. رب کا کیا مطلب ہے اور اللہ کا کیا مطلب ہے؟ رب کا مطلب ہے پالنے والا، پالنہار، پالنے والا. اور پالنے والے کے اندر پھر آپ دیکھیں کہ اس کی جو خوبیاں آتی ہیں کہ پیدا بھی اسی نے کیا، پیدا کرنے والا، کریٹر، مینٹینر، سسٹینر، یعنی پیدا کرنے والا، اس کو رزق دینے والا، اور پھر اس کو آخری سانس تک سنوارنے والا، اس کے سارے کاموں کی دیکھ بھال کرنے والا. یہ ہے رب. اور رب جو ہے اس کے ساتھ آپ دیکھے آئے ہیں کہ تمام جہانوں کا رب ہے، تمام لوگوں کا رب، تمام کائنات جتنی بھی ہیں دنیایں، ان سب کو پیدا کرنے والا اکیلا رب ہے. اور نہ صرف پیدا کیا بلکہ ان سب کا خیال، ان کا پالنا، ان کو رزق دینا، ان کی پرورش، ان کو نرچر کرنا. ٹھیک ہے، ویری ریلیونٹ ورڈ، نرچرنگ. آپ بچے کی نرچرنگ کر رہے ہیں، اس کی پرورش کر رہے ہیں، یہ اللہ کر رہا ہے، ہم نہیں کر رہے. ٹھیک ہے، آپ دیکھیے ہم پیدا ہوئے تو ہماری کوئی بھی چیز ہمارے والدین کے اختیار میں نہیں تھی. ہماری شکل و صورت، ہمارے فیچرز، ہمارا کلر، ہے نا، نہ ہی ہماری عادات، نہ ہی ہماری نصیب والدین کے ہاتھ میں نہیں ہے. جیسے ہی ہم پیدا ہوئے، گریجولی آپ کسی چھوٹے بچے اگر کوئی گھر میں ہے آپ کے، تو آپ اس کو بہت یعنی کلوزلی آبزرو کر سکتے ہیں اللہ کی شان کو. میری جو چھوٹی بیٹی ہے وہ ماشاءاللہ سے 2 سال کی بھی ہوئی ہے، وہ جیسے ہی 2 ایئرس کی ہوئی ہے اس نے آٹومیٹکلی جیسے کوئی چیز اس کے اندر پٹ کی ہوئی ہے، اس نے آٹومیٹکلی ورڈز بولنا شروع کر دیے ہیں. اور ہم حیران ہو رہے ہوتے ہیں سبحان اللہ کہ اس کو کیسے یکایک، پہلے تو وہ اشاروں میں یا چھوٹے ٹوٹے موٹے الفاظ میں بات کر رہی ہوتی ہے، اب وہ پورے ورڈز بول رہی ہے، بعض اوقات پورے سینٹنس کو بولتی ہے. یہ کس نے سکھا دیا؟ کس نے فیڈ کر دیا دماغ کے اندر؟ پھر آپ دیکھیے ہائٹ بڑی ہوتی جا رہی ہے، ملکی ٹیتھ ٹوٹ رہے ہیں، دوسرے آ رہے ہیں. ہو از مینیجنگ آل دیز تھنگس؟ میرے آپ کے ہاتھ میں ہے نہیں. اسی طرح کائنات میں نظر دوڑائیں تو پتہ چلتا ہے کہ کچھ بھی ہمارے ہاتھ میں نہیں ہے. صبح سے شام ہونا کیسے آٹومیٹکلی
आप देखें कि ग्रेजुअली सूरज निकलता है, फिर वो पीक पर आता है, फिर वो डाउन होता है, फिर वो गुरूब होता है, फिर अंधेरा छाता है, फिर और अंधेरा होता है, और फिर डॉन होती है, यानी सुबह शफक उभरती है हल्की लाली सुर्खी के साथ, और फिर रोशन होती चली जाती है. हु इज मैनेजिंग ऑल दीज थिंग्स? रब. अल्लाह रब है. वो सारी कायनात को पालने वाला, पैदा करने वाला, पालने वाला, और उनकी परवरिश और उनका ख्याल रखने वाला मौत तक. ठीक है. हर इंसान, हर जानवर, आप देखिए एट अ टाइम कितने जानवर और कितनी इंसानी जो मादाएं हैं यानी फीमेल्स हैं, वो अपनी अगली नस्ल को दुनिया में लेकर आ रही हैं, बच्चे यानी उनके हो रहे हैं. लेकिन जो आप देखिए कि एक चाइनीज पेरेंट्स के यहाँ बच्चे उनकी तरह के हैं, एक अफ्रीकन पेरेंट्स के यहाँ उनकी तरह के हैं, हम पाकिस्तानियों के रंग और फीचर्स अलग हैं. हु इज टेकिंग केयर ऑफ दीज ऑल थिंग्स? कौन देख रहा है इन सारी चीजों को? अल्लाह सुब्हानहू व तआला. एट द सेम टाइम कबूतर के अंडे में से कबूतर की तरह का वाइट बच्चा निकल रहा है, कौवे के यहाँ कौवे की तरह का बच्चा पैदा हो रहा है, पंजे वाले जानवरों के यहाँ पंजे वाले जानवर आ रहे हैं, सांप के यहाँ सांप की तरह का जो है वो रेंगने वाला बच्चा आता है. सुभान अल्लाह. हर इंसान को फिर उसकी ग़िज़ा जो है वो फराहम की जा रही है उसकी नीड के मुताबिक. बड़ी मछलियाँ, उनको छोटी मछलियों का खुद की खुराक अल्लाह सुब्हानहू व तआला दे रहे हैं, कैसे ऑटोमेटिकली उनको पहुंच जाती है. इसी तरह बड़े जानवरों को छोटे जानवर मिल जाते हैं, छोटे जानवरों को खाने पीने के लिए जो भी उनकी ज़रूरियात हैं वो मिल जाती हैं. इसमें एक बनी इसराइल की रिवायत मेरे जहन में आ रही है कि बनी इसराइल से मुराद यानी तफसीर करते हुए जो तफसीर के मेथड्स होते हैं कुरान की तफसीर करते हुए, उनमें से एक मुख्तलिफ लोगों ने जिसको इख्तियार किया है वो है बनी इसराइल यानी यहूदियों के यहाँ जो रिवायात आती हैं. चूँकि नबी हमारे सेम थे, हम भी उन्हीं अम्बिया को मानते हैं, वो भी उन्हीं अम्बिया को मानते हैं, तो कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनमें हिकमत है, जिसमें विजडम है, तो उनको कोट किया जा सकता है. ठीक है. उसकी फिर अथेंटिसिटी या उसकी जो स्टेटस है उसको देखे बगैर हम उसको फिर अपनी अंडरस्टैंडिंग के लिए कोट कर सकते हैं. तो ये बनी इसराइल की रिवायात में से एक है कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम जो अल्लाह के बड़े अजीम शान नबी गुजरे हैं, उनके बारे में आता है कि उन्होंने अल्लाह से दुआ मांगी थी कि ए अल्लाह, ये तो कुरान में भी इंशाल्लाह हम पढ़ेंगे कि उन्होंने अल्लाह से दुआ मांगी थी कि ए अल्लाह, मुझे ऐसी बादशाहत अता कर कि जो मुझसे पहले और मेरे बाद तो किसी को नहीं दे. ठीक है. यानी मुझे बहुत वसी मेरी किंगडम कर. तो अल्लाह ने उनको ज़मीन आसमान और यानी हवा पर भी उनकी बादशाहत थी, जानवरों और जिन्नात पर और इंसानों पर उनको बादशाह बना दिया. तो एक दिन हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अल्लाह सुब्हानहू व तआला से कहा कि या अल्लाह, तूने मुझे इतना ज़्यादा नवाजा है, तूने मुझे इतनी बड़ी बादशाहत दी है, तो मैं चाहता हूँ तेरी मखलूक की दावत करूँ, तो तू अपनी मखलूक को भेज, मैं उनको खाना खिलाऊँ. तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया कि सुलेमान, तुम ऐसा नहीं कर सकोगे, यानी तुम इस चीज़ की अहलियत नहीं रखते. तो उन्होंने कहा या अल्लाह, तूने मुझे इतना कुछ दिया है, तूने मुझे इतनी बड़ी बादशाहत दी है, तो क्या मैं एक दिन तेरे बंदों को एक वक्त का खाना नहीं खिला सकता? तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाया अच्छा ठीक है, तुम तैयारी करो. अब वो रिवायात जो उनकी बनी इसराइल की रिवायात हैं उसमें आता है कि वो कई दिन तक उनके यहाँ खाना पकता रहा और फाइनली एक दस्तरखान लगा जो कि इतना लंबा दस्तरखान था कि एक तेज रफ्तार घोड़ा अगर 70 दिन तक उसको तेज रफ्तार यानी अरबी घोड़ा 70 दिन तक भागे दिन और रात, तो उसके एंड तक पहुंच सकेगा. यानी इतना लंबा बड़ा दस्तरखान था. और जब उन्होंने रेडी कर लिया खाना तो उन्होंने कहा कि अल्लाह जी भेजिए अब अपने मखलूक को. तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हुक्म दिया और समंदर से एक बड़ी सी फिश निकली, मछली निकली, और उसने एक ही लुकमे में वो सारा दस्तरखान जो है वो लपेट लिया. अब हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम जो है वो परेशान हो गए बहुत. उन्होंने कहा कि या अल्लाह, ये यानी एकदम से इसने खा लिया. अल्लाह सुब्हानहू ने फरमाया कि सुलेमान, मैंने तुम्हें कहा था ना कि तुम नहीं कर पाओगे. मैं रोज़ाना इस मछली को ऐसे 3 लुक़मे देता हूँ और इस जैसी कई और मछलियों को, और आज तुम्हारी ज़िद की वजह से ये मछली भूखी रह गई है, यानी आज तो उसको एक ही बाइट मिला है. यानी सुभान अल्लाह, इसके अंदर से अंडरस्टैंडिंग वाली जो चीज़ है वो ये है
کہ اتنی بڑی شان ہے اللہ کی. اور آپ دیکھیے کتنے بڑے بڑے یہ ڈائناسور، جب کبھی وہ ان کے بارے میں ہم دیکھتے ہیں یا زو میں اس کے جو اسکیلیٹنس پڑے ہوتے ہیں، تو کتنا بڑا جانور، اس کو وہ کیا کھاتا ہوگا اور کتنا زیادہ کھاتا ہوگا آپ دیکھیں. تو ہر چیز کو مینٹین کرنے والا، اس کو یعنی پیدائش سے لے کر موت تک وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اکیلا ہے. اور آپ کو مزے کی بات بتاؤں کہ یہ جو توحید الربوبیہ ہے، اس کو تقریباً ہر کوئی مانتا ہے. ہر کوئی سے مراد مومن اور غیر مومن، ہر کوئی ایڈمٹ کرتا ہے. ایون ایتھیسٹس بھی جو ہیں، جو اللہ کو نہیں مانتے، کسی خدا کو نہیں مانتے، وہ بھی یہ کہتے ہیں کہ کوئی تو ہے جو نظام ہستی چلا رہا ہے نا. تو توحید الربوبیہ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں جا بجا فرماتے ہیں کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ان سے پوچھئے کہ کس نے، قل من خلق السماوات والارض، کس نے آسمان اور زمین کو پیدا کیا؟ لَيَقُولُنَّ اللَّهُ، تو یہ سب کے سب کہیں گے اللہ نے. لیکن عبادت کے وقت تم کہاں چلے جاتے ہو؟ یعنی توحید الربوبیہ کے بعد جو سیکنڈ پارٹ ہے توحید الالوہیہ ہے. توحید الربوبیہ یعنی اللہ کو اکیلا رکھ ماننا کہ اسی نے پیدا کیا، وہی پالنہار ہے، وہی رزق دینے والا ہے، اس کے علاوہ کسی اور کے ہاتھ میں یہ چیزیں نہیں ہیں. چاہے کوئی بھی ہے اس دنیا میں، جو بھی اللہ کے ذریعے پیدا کیا گیا، یعنی جس کو اللہ نے پیدا کیا، وہ اللہ کی مخلوق ہے. خالق صرف اللہ. توحید کا عقیدہ میری بہنوں ضرور اپنے آپ کو ریمائنڈ کروانا چاہیے، اور اپنے لیے اس کو ضرور جو ہے وہ ریفریش کرنا چاہیے، کیونکہ عقیدہ توحید ہی سے ہم دین اسلام میں داخل ہوتے ہیں. اور اس میں شیطان خلل ڈالتا رہتا ہے، ہم مختلف طرح کے شرک میں پڑتے رہتے ہیں. اسی لیے ہمارے لیے یہ ضروری ہے کہ ہم اپنے آپ کو یہ ریمائنڈ کروائیں کہ تینوں ٹائپس جو ہیں توحید کی، وہ ان پر ہم ایمان لے کر آتے ہیں. تو فرسٹ ٹائپ توحید الربوبیہ رب العالمین. دوسری ٹائپ ہے توحید الالوہیہ، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو عبادات میں اکیلے رکھنا. اب عبادات جو ہیں وہ دو طرح کی ہیں. ایک وہ عبادات ہیں جو ظاہری عبادات ہیں، جو نظر آتی ہیں، جو ہم دوسروں کے سامنے جب کر رہے ہوتے ہیں تو پتہ چلتا ہے، جیسے سجدہ ہے، جیسے ہاتھ اٹھا کے دعا مانگنا ہے، جیسے رکوع کرنا ہے، جیسے طواف کرنا ہے. اور دوسری عبادات ہیں، دوسری قسم عبادات کی ہے باطنی عبادات، یعنی ود ان یور ہارٹ. اور اس کے اندر پھر اس کی جو ڈیٹیلز ہیں اس میں آتا ہے کہ دل کے اندر تمام طرح کے جو جذبات ہیں ان میں اللہ کی توحید کو سامنے رکھنا. کون سے جذبات ہوتے ہیں دل میں؟ محبت ہے نا، شدید محبت کس سے ہونی چاہیے؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے. اللہ تعالیٰ سورہ بقرہ میں ہی ہم انشاءاللہ آگے چل کے پڑھیں گے، اللہ فرماتے ہیں وَالَّذِينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلَّهِ، کہ جو ایمان والے ہیں وہ سب سے زیادہ محبت اللہ سے کرتے ہیں. اسی طرح تقدیس یعنی مقدس سمجھنا، کسی کو ڈیوائن سمجھنا، کسی کو بہت مقدس سمجھنا، تو وہ کون ہے؟ وہ کس کے بارے میں ہمیں یہ سوچنا چاہیے؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے. اور اسی طرح نفرت کا جو جذبہ ہے، یا جو آپ کسی کو اگر ناپسند کر رہے ہیں، وہ بھی اللہ کے لیے ہونا چاہیے. حدیث میں آتا ہے من احب للہ وابغض للہ فقد استکمل ایمانہ، جس نے اللہ کی خاطر محبت کی اور اللہ ہی کی خاطر کسی سے جو ہے وہ ناپسندیدگی کا اظہار کیا، یعنی جو اللہ کا ناپسندیدہ ہے اسی سے ہم نے بھی ناپسندیدگی کا اظہار کیا. جو اللہ کی حدود کو توڑا ہے اس کو پھر ہم اپنا بلاوڈ نہیں کر سکتے نا، تو اس کا ایمان مکمل ہو گیا. یعنی جس نے اس چیز سے محبت کی جس کے ذریعے سے وہ اللہ کے قریب ہو سکتا ہے یا اللہ کا محبوب ہو سکتا ہے، اور اس چیز سے اپنے آپ کو دور کیا جس کے ذریعے سے یا جس کے ساتھ رہنے سے یا جن اعمال کے کرنے سے وہ اللہ کی نظر میں برا ہو سکتا ہے یا اللہ کے راستے سے ہٹ سکتا ہے، تو اس نے اپنے ایمان کو مکمل کر لیا. تو عبادات دونوں طرح کی، یعنی ظاہری بھی اور باطنی بھی، ان میں توحید کو سامنے رکھنا. اب ظاہری عبادات میں نے دعا کا نام بھی لیا ہے. دعا کس سے مانگنی ہے؟ صرف اللہ سے. ٹھیک ہے، جیسے ابھی میں نے آپ کو بتایا کہ فارمولا ہے، اٹس ویری ایزی فارمولا، بہت آسانی سے آپ اپنے مائنڈ کو، یہ بڑا لاجیکل فارمولا ہے کہ خالق اللہ ہے اور مخلوق سارے لوگ. تو دیر شوڈ بی اے ڈفرنس بٹوین خالق اینڈ مخلوق، رائٹ؟ ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ جو مخلوق ہے، اب آپ دیکھیں مخلوق کون کون ہے؟ انبیاء کیا ہیں؟ مخلوق. اللہ کی مخلوق، اللہ نے پیدا کیا نا ان کو، کہ وہ خود پیدا ہوئے ہیں.
اللہ نے پیدا کیا ہے. اسی طرح تمام لوگ چاہے صحابہ ہیں, اولیاء اللہ ہیں, چاہے کوئی کتنا طاقتور ہے, چاہے کوئی کتنا کمزور ہے, سارے کے سارے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی مخلوق ہیں. فرشتے کیا ہیں؟ فرشتوں کو کس نے پیدا کیا ہے؟ اللہ نے. جنات کیا ہیں؟ ان کو کس نے پیدا کیا ہے؟ اللہ نے. یعنی ہر وہ چیز جو اللہ کی پیدا کردہ ہے وہ مخلوق ہے, اور مخلوق کی صفات اور خالق کی صفات الگ الگ ہیں. خالق کی صفات کو آپ مخلوق کے اندر ایڈ نہیں کر سکتے. یعنی اگر مخلوق جو ہے, آپ سمجھتے ہیں کہ جن کو اللہ نے پیدا کیا ہے وہ وہ کھاتے ہیں, پیتے ہیں, سوتے ہیں, ان کی ضروریات ہیں, یہ سب چیزیں اللہ کی نہیں ہیں. ٹھیک ہے. اسی طرح یہ خالق کی صفت ہے کہ وہ ہر جگہ ہر وقت وداؤٹ اینی ہرڈل, وداؤٹ اینی باؤنڈری آپ کو دیکھ رہا ہے, آپ کو سن سکتا ہے, آپ کے دل کے اندر بھی جو بات ہے اس کو جان رہا ہے. ٹھیک ہے. جو ہماری بات کبھی زبان پر بھی نہیں آئی, جو ہمارے اندر ہے, دل کے اندر ہے, جو ہم صرف سوچ کے اندر ہے, ٹھیک ہے, تو وہ بھی اللہ سبحانہ و تعالی وہی, یعنی یہ ایک اللہ کی اسپیشلٹی ہے خالق کی کہ اللہ وہ جانتا ہے, کوئی اور نہیں جان سکتا اس کو. اگر ہم یہ کریں کہ خالق کی جو صفات ہے وہ مخلوق میں بھی کچھ لوگوں کے پاس ہیں, مثال کے طور پر اللہ ہر جگہ حاضر و ناظر, ہر وقت موجود, تو انسان جو ہے یہ مخلوق میں سے بھی کچھ ایسے ہیں کہ جو ہر وقت ہر جگہ حاضر و ناظر ہیں, ہمیں دیکھ سکتے ہیں, ہمیں سن سکتے ہیں. تو یہ تو پھر ہم نے مکس کر دیا نا خالق اور مخلوق کی صفات کو. تو وی شوڈ بی ویری کیئرفل کہ جو خالق کی صفات ہیں وہ مخلوق کی صفات سے ڈفرینٹ ہیں, مکمل طور پر الگ ہیں. اور اسی کو کی انڈرسٹینڈنگ جو ہے وہ توحید ہے. اب دعا, امید, ٹھیک ہے, کسی سے امید رکھنا, کسی سے مدد مانگنا, عام مدد کی بات نہیں ہو رہی کہ مجھ پانی کا گلاس پکڑا دیں, یا ہم جیسے اپنے ہسبینڈ سے یا اپنی فیملی سے ہیلپ کی امید رکھتے ہیں. آپ لوگوں میں سے ماشاءاللہ بہت بچے جو ہماری ہیلپ کر رہے ہوتے ہیں, جو نیکی کے کاموں میں یا مختلف چیزوں میں ایک دوسرے کی مدد ہمیں چاہیے ہوتی ہے. اس مدد کی بات نہیں ہو رہی, اس مدد کی بات ہو رہی ہے جو صرف اللہ کر سکتا ہے. یعنی جو کام من جانب اللہ ہے, جو کام تقدیر الہی کا حصہ ہیں, اس میں ہم کسی اور سے امید رکھیں. جیسے مثال کے طور پر رزق اللہ کی طرف سے ہے. اب میں یہ سمجھوں کہ میرا رزق فلاں انسان بھی مجھے دے سکتا ہے, تو یہ پھر توحید تو نہ ہوئی. توحید تو یہ ہے کہ میکنگ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ون. ٹھیک ہے, ایک اللہ کو سمجھنا, یعنی ایک سے مراد یہ ہے کہ وہ اکیلا ہی یہ کر رہا ہے, اس کے ساتھ کوئی اور اس کا پارٹنر نہیں ہے ان سارے کاموں میں. اسی طرح اپنی زندگی کے حوالے سے یا اپنی فائدے نقصان کے حوالے سے اللہ کے علاوہ کسی اور کو بھی سمجھنا کہ وہ مجھے فائدے یا میرے نقصان کے اندر شامل ہے, تو یہ سب چیزیں توحید کے اگینسٹ ہیں. حدیث قدسی ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں, اے آدم کے بچے, اے ابن آدم, اگر ساری کی ساری دنیا ایک میدان میں اکٹھی ہو جائے اور وہ سب مل کر تمہیں کوئی نقصان دینا چاہیں, اور وہ نقصان اللہ نے تمہارے لیے نہیں لکھا, تو وہ تمہیں ذرا برابر بھی نقصان نہیں دے سکتے. اور اے آدم کے بچے, اگر ساری کی ساری دنیا ایک میدان میں اکٹھی ہو جائے اور مل کر تمہیں کوئی نفع پہنچانا چاہیں, کوئی فائدہ دینا چاہیں, جو فائدہ تمہارے نصیب میں اللہ نے نہیں لکھا, تو وہ تمہیں ایک ذرہ برابر بھی فائدہ نہیں دے سکتے. یاد رکھو, تمہیں اللہ ہی فائدہ دیتا ہے, اور تمہیں اللہ ہی کے طرف سے لکھے ہوئے تمہاری جو تقدیر ہے اس کے ذریعے میں سے تم پر شر پہنچتا ہے. آپ دیکھیے کہ جو ہمارا ایمان مفصل ہے, آمنت باللہ و ملائکتہ و کتبہ و رسلہ والیوم الآخر والقدر خیرہ و شرہ من اللہ تعالی. ٹھیک ہے, اس کا کیا مطلب ہے کہ اے اللہ میں ایمان لایا قدری خیری ہی, جو تو نے میرے لیے اچھا لکھا اس پر بھی, اور جو میری تقدیر میں کوئی شر ہے, کوئی تکلیف ہے اس پر بھی. اور پھر اس کے لیے بھی دعائیں ہمیں بتا دی گئی کہ اللہ ہم پناہ میں آتے ہیں اپنے تقدیر کے شر سے, جو تو نے ہمارے لیے ہماری تقدیر میں تکلیف لکھی ہے, شر لکھی ہے. وہ قضائی تو یہ جو ہے اللہم اہدنا فی من ہدیت وعافنا فی من عافیت وتولنا فی من تولیت وبارک لنا فیما اعطیت وقنا شر ما قضیت. اللہم قنا شر ما قضیت, اے اللہ تو ہمیں بچا لے
اس شر سے جو تو ہمارے لیے فیصلہ کر چکا ہے. ٹھیک ہے, ہماری تقدیر میں دیکھیں اچھا برا سب لکھا ہوا ہے, سب من جانب اللہ ہے. ایک پتا بھی اللہ کے حکم کے بغیر نہیں گرتا. تو یہ کیسے ممکن ہے کہ میری اور آپ کی لائف میں کچھ ہونے کے لیے, کچھ کام کرنے کے لیے, کچھ فیصلے ہونے کے لیے کسی دوسرے یا تیسرے اللہ کے علاوہ کچھ لوگوں کے اذن کی ضرورت ہو یا ان کی مدد کی ضرورت ہو. دس شوڈ بی ویری کلیئر, کیونکہ یہی اسلام کی فاؤنڈیشن ہے, یہی بنیاد ہے. عقیدہ توحید آپ کے لیے ایک کی ہے. اگر آپ نے غلط کی یوز کی تو دروازہ نہیں کھلے گا. ٹھیک ہے, اس کو ہمیں اپنے ذہن میں رکھنا چاہیے اور ساتھ ساتھ چیک کرتے رہنا چاہیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنے صحابہ سے, آپ صحابہ کے درمیان بیٹھے ہوئے تھے, تو آپ نے فرمایا کہ میں تمہارے لیے سب سے زیادہ شرک خفی سے ڈرتا ہوں. صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ شرک خفی کیا ہے؟ خفی سے مراد ہوتا ہے پوشیدہ. ٹھیک ہے, یعنی شرک جلی تو یہ ہے نا کہ کوئی کہے کہ نہیں میں اللہ کو مانتا ہی نہیں ہوں. تو شرک خفی کیا ہے؟ چھپا ہوا شرک. تو صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ شرک خفی کیا ہے؟ آپ نے فرمایا کہ کوئی عبادت کرے تو اس لیے اس کو اچھا کر لے, بہتر کر لے کہ اسے کوئی دیکھ رہا ہے. یعنی آپ اپنی چیزوں میں اللہ کے علاوہ کسی اور کو فوکس رکھیں کہ مجھے فلاں کی وجہ سے میں نے اپنے آپ کو بہتر کرنا ہے, یا فلاں کی وجہ سے میں نے حجاب شروع کر دیا. بہت ساری بچیاں جیسے اپنا حجاب, اپنا پردہ اپنے شوہر کی وجہ سے چھوڑ دیتی ہیں, یہ شوہر کی وجہ سے کر لیتی ہیں. کوئی آپ کے لیے انسپریشن بن رہا ہے, یہ بہت اچھی بات ہے, لیکن آپ کے جو کام ہیں, ہمارے جو کام ہیں, وہ صرف اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی وجہ سے ہونے چاہیے, ان کے لیے ہونے چاہیے. ٹھیک ہے, یہاں پہ اب آپ دیکھیں کہ ہم چھپے ہوئے کتنے شرک کر جاتے ہیں. اسی طرح حدیث ہے کہ جس نے اس لیے لباس پہنا, یعنی کوئی اس نے کپڑے پہنے اور اس نیت سے پہنے کہ لوگ اسے دیکھیں اور واہ واہ کریں, ٹھیک ہے, اس کی بڑائی بیان کریں کہ کتنا یہ تو اچھے کپڑے پہنتا ہے, ڈریسنگ بڑی اچھی ہوتی ہے, تو اللہ اس کو قیامت کے دن آگ کا لباس پہنائے گا. یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ, بیسیکلی میں ہمیشہ یہ بات اسٹوڈنٹس کو بھی کہتی ہوں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس چیز کے لیے بہت کنسرن ہے کہ ہمارے سارے کام اس کے لیے ہوں, کیونکہ اللہ ہم سے بہت محبت کرتے ہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمیں پیدا فرمایا نا, اللہ ہم سے آپ دیکھیں 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرنے والے. تو ایک ماں کتنی بے قرار ہوتی ہے اگر بچہ اس کا کہیں اور چلا جائے, ہے نا, کھو جائے, کسی اور کی طرف چلا جائے. تو آپ دیکھیے کہ اللہ تو 70 ماؤں سے زیادہ ہم سے محبت کرنے والا ہے. وہ کس قدر ہم سے جو ہے وہ چاہتا ہے کہ ہم اسی کی طرف رہیں, اپنی تمام عبادات, تمام چیزوں کا رخ اسی کی طرف رکھیں, اسی سے محبت کریں, اسی کی وجہ سے محبت کریں. اللہم انی اسألک حبک, یہ دعا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو بہت کثرت سے مانگا کرتے تھے. اللہم انی اسألک حبک وحب من یحبک والعمل الذي يقربني الى حبک. اے اللہ میں تجھ سے تیری محبت مانگتی ہوں, مجھے اپنی محبت عطا کر دے. وحب من یحبک, اور اس بندے کی محبت مانگتی ہوں جو تیرے سے محبت کرتا ہے. ٹھیک ہے, یعنی جو تیرا محبوب ہے یا جو تجھ سے محبت کرتا ہے, میرے دل میں اس کی محبت آئے, اور اس سے کیا ہوگا کہ میں بھی پھر اس راستے پہ چل پڑوں گی. والعمل الذي يقربني, ایک جگہ آتا ہے والعمل الذي يبلغني, یہ دونوں طرح سے آتا ہے. اور مجھے ایسے کاموں کی محبت آ جائے میرے دل میں, میرے لیے وہ کام فیوریٹ ہو جائے, یعنی ان کو کرنا مجھے اچھا لگے, جو کہ تیری محبت تک مجھے پہنچا دیں. سبحان اللہ, اس دعا کو ضرور پڑھنا چاہیے تاکہ ہم صرف وہ کام کریں یا ہماری لائف میں وہ لوگ آئیں جن کے ذریعے سے ہم اللہ تک پہنچ سکیں. کیونکہ آخر میں تو ہم نے اسی کے پاس جانا ہے نا. آپ دیکھیے آخر تو بس وہی ہے, منزل تو وہی ہے. تو آپ دیکھیے کہ ہم اگر کہیں ہم نے جانا ہوتا ہے, فار انسٹنس ہم نے یہاں سے لاہور جانا ہے, تو ہمارے سامنے ایک بڑی شاندار قسم کی گاڑی آئے, بہت اچھی خوبصورت سجی ہوئی گاڑی اور بڑی کمفرٹیبل, لیکن وہ لاہور نہیں جا رہی, تو کیا ہم اس پہ بیٹھیں گے؟ نہیں, ہم پھر کسی جگہوں پہ بیٹھ جائیں گے, بے شک سیٹس ہمارے لیے کمفرٹیبل نہ ہو, کسی اور جگہ پہ بیٹھ جائیں گے جو گاڑی اس جگہ جا رہی ہے جہاں میں جانا چاہتی ہوں. سملرلی ہماری زندگی میں بچوں, ہماری جو لائف ہے اس کے دوران بہت سارے ایسے کام ہمارے سامنے آتے ہیں جن کو وقتی طور پہ ہمیں لگ رہا ہوتا ہے کہ ان کی کرنے سے ہمیں بہت فائدہ ملے گا, لیکن وہ کام ہمیں اللہ کے راستے سے یا اللہ کی جو فیوریٹ پاتھ ہے, اللہ کا پسندیدہ جو طریقہ ہے, اس سے دور لے جاتے ہیں. اس کو فوراً
ہمیں چھوڑ دینا چاہیے، کیونکہ اس کی وجہ سے الٹیمیٹلی ہماری منزل جو ہے وہ ہم سے دور ہو جاتی ہے، اور منزل کیا ہے ہماری؟ اللہ، اسی کی طرف سے آئے، اسی کی طرف واپس جانا ہے۔ اچھا جی، توحید الوہیہ، ربوبیہ، سیکنڈ الوہیہ، یعنی تمام عبادات میں، دعاؤں میں، امیدوں میں، آرزوؤں میں، اپنی وینریشنز میں، رسپیکٹ میں اپنے اللہ کو اکیلا رکھنا ہے، اس کی طرح کی حیثیت کسی اور کو نہیں دینی۔ یہ ہے توحید الوہیہ، اور یہی وہ ایک ڈفرنس ہے بٹوین مومن اینڈ کافر، کیونکہ کافر ابھی جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ وہ اس چیز کو تو مانتا ہے کہ کوئی نہ کوئی زمین اور آسمان کا نظام چلا رہا ہے، لیکن وہ اپنی عبادات میں، اپنے سجدوں میں، اپنی آرزوؤں میں، اپنی لائف میں اللہ کو نہیں رکھتا، ٹھیک ہے۔ اور تیسرا جو حصہ ہے توحید الالوہیہ، یہ توحید کی جو تیسری ٹائپ ہے وہ ہے توحید الاسماء والصفات، ٹھیک ہے۔ توحید الاسماء والصفات کا مطلب ہے کہ اللہ کے تمام ناموں میں اور اللہ کی تمام صفتوں میں، اللہ کی تمام ایٹریبیوٹس میں، اللہ کی تمام کوالٹیز میں اس کو اکیلا رکھنا۔ اب آپ دیکھیں کہ اکثر قرآن پاک کے شروع میں آپ کو وہ 99 نام نظر آ جاتے ہیں، 99 نیمز ہیں جو اللہ کے بے تحاشا نام ہے، لیکن 99 نیمز ہم تک پہنچے ہیں جو، تو وہ 99 نیمز ہم کسی انسان کو نہ دیں، یعنی وہ جو نام ہے اور پھر ان سے جڑی ہوئی جو ایٹریبیوٹس ہیں، جیسے مثال کے طور پر اللہ کا نام ہے سمیع، سننے والا، ٹھیک ہے۔ اب ہم انسانوں کو یہ والی صفت نہیں دے سکتے کہ جیسے اللہ سنتا ہے ہر وقت ہر جگہ، کہے ہوئے ورڈز بھی اور ان کہی بھی اللہ سنتا ہے۔ انسانوں کو ہم اس سے ایسوسیٹ نہیں کر سکتے کہ انسان کو فلاں بندہ ہے جو میرے دل کی بات سن لیتا ہے، نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا۔ آپ کی دل کی بات صرف اللہ سن سکتے ہیں۔ اسی طرح یہ اکثر لوگ کلیم کرتے ہیں کہ ہم تو شکل دیکھ کے بتا دیتے ہیں کہ یہ کیا سوچ رہا ہے، یہ کیسے پاسبل ہے؟ آپ اللہ تو نہیں ہے، یہ تو اللہ جانتا ہے کہ ہمارے اندر دماغ میں کیا چل رہا ہے، تو میرے دماغ میں کیا چل رہا ہے یہ تو کوئی بھی نہیں جانتا، میری ماں نہیں جانتی، ٹھیک ہے۔ تو اللہ کے علاوہ اس کی جو صفات ہے وہ کسی انسان کے اوپر ہم اپلائی نہیں کر سکتے، ٹھیک ہے۔ سملرلی ہر جگہ اللہ موجود، اب ہم یہ نہیں کہہ سکتے، وجہ سے ایک شعر ہے مومن خان مومن کا ہے غالباً، شاید میٹرک میں یہ سب بچوں نے پڑھا ہو، ہم نے تو میٹرک میں پڑھا تھا، تم میرے پاس ہوتے ہو گویا جب کوئی دوسرا نہیں ہوتا، ٹھیک ہے، یعنی تم میرے پاس ہر وقت ہوتے ہو، جب کوئی بھی نہیں ہوتا تم میرے پاس ہوتے ہو، یہ شاعر اپنے محبوب کو کہہ رہا ہے۔ لیکن آپ دیکھیں گے اٹس ویری ڈینجرس تھنگ، ہمارے پاس کون ہوتا ہے جب سارے ہوتے ہیں تب بھی، اور جب کوئی نہیں ہوتا تب بھی؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ۔ ہم کسی لمحے میں اکیلے نہیں ہیں۔ ان ربک لبالمرصاد، اللہ سبحانہ و تعالیٰ انسان کے اوپر گھات لگائے ہوئے ہیں، جیسے اکثر مالز وغیرہ میں لکھا ہوتا ہے نا، یا کہیں ہم جائیں کہ سیکیورٹی کیمراز آپ کو دیکھ رہے ہیں، اب انسان الرٹ ہو جاتا ہے۔ تو یہ اللہ قرآن پاک میں آیت ہے، یہ سورہ فجر کی، ان ربک لبالمرصاد، اللہ کا کیمرہ تمہارے اوپر فکس ہے، اللہ از لوکنگ اپون یو، اللہ تمہیں دیکھ رہا ہے، ہم ایک لمحہ بھی اللہ سے اوجھل نہیں ہوتے، ہے نا۔ تو یہ جو چیز ہے یہ ہمیں کلیئر کرنی چاہیے۔ اسی سے کنیکٹڈ چیز ہے کہ جو ہم بچوں کے نام رکھتے ہیں، جیسے احد نام رکھا، احد اللہ کا نام ہے، قل هو اللہ احد، اللہ اکیلا ہے، احد کون ہے؟ اللہ۔ اب ہم بچوں کو احد نہیں کہہ سکتے، وہ تو اکیلا نہیں ہے، اس کے تو بہن بھائی ہیں، ماں باپ ہیں، ہے نا۔ تو عبد الاحد۔ سملرلی جیسے سبحان نام رکھ دینا غلط ہے، سبحان کا مطلب ہے ہر عیب سے پاک ذات، تو کون ہے ہر عیب سے پاک؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ، جس کا نام ہم نے سبحان رکھا ہے، اس کو تو بھوک بھی لگتی ہے، اس کو تو پیاس بھی لگتی ہے، اس کو تو غصہ بھی آتا ہے، اللہ کے اندر تو یہ ساری چیزیں نہیں ہیں نا، سارے عیب نہیں ہیں۔ تو ہم اللہ کے نام اگر انسانوں کو دے رہے تو اس کے ساتھ عبد ضرور لگائیں اور اس کو اسی طرح سے پکاریں۔ پھر اگر آپ کو لگتا ہے ہم نہیں پکار سکتے تو پھر کوئی اور نام رکھ لیں، اللہ کے ناموں میں سے نام نہ رکھیں، ٹھیک ہے۔ اس کو بہت کیئرفلی دیکھنا چاہیے، اور اصل میں اس کے اندر جو ایسنس ہے وہ یہ ہے کہ اللہ کی صفات انسانوں کے اندر نہیں ہے، اس چیز میں اللہ کو آپ یونیک رکھیں، ٹھیک ہے۔ توحید یہ ہے کہ اللہ یعنی خالق کی صفات مخلوق کی صفات سے الگ کی جائیں، الگ رکھی جائیں۔ خالق کین ناٹ بی لائک مخلوق، ٹھیک ہے، کریٹر کین ناٹ بی لائک his creation،
اپنی اگر وہ بھی کریشن کی طرح ہے یا اس کو بھی کسی کی ضرورت ہے یا کسی کی مدد کی ضرورت ہے، کوئی اس کو چاہیے اپنے کاموں کے لیے، پھر تو خالق اور مخلوق کا ڈفرینس ختم ہو گیا نا. تو یہ ہیں توحید کی 3 ٹائپس، اور یہ تینوں کی تینوں سورۃ الفاتحہ میں بیان کی گئی ہیں. اچھا، دوسری آیت کو ہم دیکھتے ہیں، الرحمن الرحیم، جو بڑا مہربان ہے، جو نہایت رحم فرمانے والا. پچھلی آیت میں آپ دیکھیں رب العالمین سے ایک دبدبہ ظاہر ہوا، الحمدللہ رب العالمین، پورے عالم کا رب. اتنا بڑی، آپ دیکھیں جو جتنے بڑے ملک کا صدر ہوگا اس کا اتنے ہی زیادہ بڑا سٹیٹس ہوگا. اب امریکہ کا جو صدر ہے وہ کیسے الیکٹ ہوتا ہے، کس دن وہ آتا ہے، کیا کھاتا ہے، کیا پیتا ہے، یعنی وہ ساری چیزیں میڈیا میں ہائی لائٹ ہو رہی ہوتی ہیں. اور کسی افریقہ کے عام سے جو ملک کا صدر ہے وہ بیچارہ چاہے جدھر مرضی گھومتا پھرے، اس کو کوئی نوٹس بھی نہیں کر رہا ہوتا. تو یعنی اس کا کیا مطلب ہے کہ جو جتنی بڑی بادشاہی رکھتا ہے، جس کی جتنی بڑی کنگڈم ہے، جس کا جتنا بڑا ریاست ہے، جس کی جتنی بڑی، اس کی اتنی ہی بڑی شان ہے. تو اب جب ہم نے یہ پڑھا یا یہ کہا کہ الحمدللہ رب العالمین، اے اللہ ہم ساری تعریفیں تیرے لیے کرتے ہیں جو پوری کائنات کا عالمین، یعنی کئی دنیایں ہیں، اس میں ایک دنیا نہیں ہے، کئی دنیایں ہیں، تو ان سب کا رب ہے. تو اس سے ذرا ایک رعب کا احساس ہوتا ہے. اس کے ساتھ ہی اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں کہ الرحمن الرحیم، لیکن اس بادشاہی نے، اس شان کی وجہ سے وہ کوئی جابر بادشاہ نہیں ہے. اللہ جو ہے وہ ظالم نہیں ہے. اللہ کوئی ہیبت وہ والی نہیں ہے کہ جس سے تم خوف زدہ ہو جاؤ. وہ تو بڑا ہی رحمان ہے، رحم فرمانے والا ہے اور مہربان مالک ہے. وہ تم سے محبت کرتا ہے. اللہ کے عرش پر یہ عبارت لکھی ہوئی ہے حدیث کے مطابق کہ رحمتی وسعت علی غضبی، کہ میری رحمت میرے غصے کے اوپر حاوی ہے، میری رحمت زیادہ ہے میرے غصے کی نسبت. اسی طرح حدیث میں آتا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی رحمت کے 99 کے 100 حصے ہیں، 100 اس کے حصے ہیں، جن میں سے 99 اس نے اپنے پاس رکھے اور ایک حصہ دنیا میں بھیج دیا. اور حدیث کے الفاظ کے مطابق اس ایک حصہ رحمت کی وجہ سے ماں باپ اپنی اولاد سے محبت کرتے ہیں، یا دنیا میں جو بھی محبت ہے، جہاں پر بھی ہے، جس رشتے میں بھی ہے، وہ اس ایک پارٹ کی وجہ سے. جسٹ امیجن، ذرا سوچئے 99 حصے کس کے پاس ہیں؟ اللہ کے پاس. اور اس کی رحمت اور اس کی محبت کتنی زیادہ ہوگی، سبحان اللہ. ہم اپنی ماں سے یا ماں اپنے بچے سے، جو چھوٹا بچہ ہوتا ہے، حدیث میں آتا ہے ایک دفعہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل میں ایک خاتون پیچھے آ کر بیٹھ گئی اور اس کی گود میں چھوٹا سا بچہ تھا، نیو بورن کچھ مہینوں کا. تو وہ بار بار اس کو چوم رہی، بار بار اپنے ساتھ لگا رہی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صحابہ سے کہ دیکھو وہ جو عورت ہے وہ اپنے بچے کے ساتھ کتنا یعنی پیار کر رہی ہے. کیا تم میں سے کوئی سوچ سکتا ہے کہ وہ اپنے اس بچے کو اٹھا کر آگ میں پھینک دے؟ صحابہ نے کہا کہ نہیں، یہ تو اپنے بچے سے کتنی زیادہ محبت کر رہی ہے. چھوٹا جو بالکل بیچارہ بچہ جو محتاج ہوتا ہے نا، اس کے ساتھ تو آپ کو اور طرح کی محبت ہوتی ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ اپنے بندے سے اس جیسی 70 گنا زیادہ محبت کرتا ہے. یعنی یہ جو ایک ماں کی محبت ہے اپنے بچے سے، اور اس کو آگ میں، کیا اس کو ذرا سا جلا ہوا کہیں سے اس کو کچھ چھوٹی سی تکلیف ہو جائے تو ماں کو چین نہیں آتا. بچے کو بخار ہو جائے پوری رات بے سکونی ہوتی ہے، بار بار اٹھ کے دیکھ رہے ہوتے ہیں، چیک کر رہے ہوتے ہیں. بچے کو کوئی پرابلم ہو جائے، ماں باپ کی اذیت کی انتہا ہو جاتی ہے. تو آپ دیکھیے کہ وہ رب ہم سے اتنی زیادہ محبت کرنے والا ہے. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ وہ اپنے بندوں کو عذاب دے؟ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتے ہیں ما یفعل اللہ بعذابکم لئن شکرتم وآمنتم. اللہ کیا کرے گا تمہیں عذاب دے کر؟ اللہ کیا کرے گا تمہیں جہنم میں پھینک کر؟ یا اللہ نہیں چاہتا تمہیں عذاب دینا. لئن شکرتم، اگر تم قدردان بن جاؤ، وآمنتم، اور اس پر ایمان لے آؤ، تو تمہیں عذاب نہیں دینا چاہتا وہ تمہیں. اسی لیے آپ دیکھیے سبحان اللہ، اللہ کی محبت کے صدقے جائیں کہ وہ ہمیں کتنے چانسز پرووائڈ کرتا ہے، کتنے موقع دیتا ہے
اپنے آپ کو جنت کے اعمال کی طرف لے کے جانے کے اور اپنے آپ کو جہنم سے بچانے کے، ہے نا؟ کتنے سارے الارم ہمیں مل جاتے ہیں، کتنے لوگ ہماری لائف میں الحمدللہ آ جاتے ہیں جو ہمیں اللہ کے قریب کر سکتے ہیں یا کرتے ہیں، ان کی ایک بات سے ہمیں یاد آ جاتا ہے کہ ہاں جو ہے ہمیں اللہ کی بات ماننی چاہیے، اللہ کی طرف جانا چاہیے، ٹھیک ہے؟ کئی دفعہ آپ دیکھیں، اب تو میں یہ ہمیشہ کہتی ہوں کہ اسٹیٹس جو ہیں ہمارے واٹس ایپ کے اور فیس بک کے اور فلاں فلاں فلاں، کئی دفعہ کوئی اسٹیٹس جو ہے وہ آپ کی لائف بدل دیتا ہے۔ مجھے کئی دفعہ بچے میسج کرتے ہیں کہ میم آپ کی وہ اسٹیٹس پہ جو بات آپ نے لکھی تھی اس سے میں بہت زیادہ جو ہے وہ چینج ہوئی ہوں۔ ایک دفعہ مجھے ایک بچی نے جو ہے وہ میسج کیا کہ اس دن میں نے شیئر کیا تھا امید کا کوئی کہ اللہ سے نا امید نہ ہو، اللہ کی رحمت سے، تو اس نے کہا میم آج اگر مجھے میں یہ آپ کا اسٹیٹس نہ پڑھتی تو آئی واز اباؤٹ ٹو کل مائی سیلف، میں اتنی زیادہ ٹینشن میں تھی کہ مجھے لگتا تھا کہ میں مر جاؤں۔ تو میں نے اچانک سے موبائل میں آپ کا اسٹیٹس دیکھا اور میں غور سے اس کو پڑھتی رہی، اس کا اسکرین شاٹ میں نے لے لیا اور اس کو میں دیکھتی رہی، اور اس سے مجھے اتنا سکون اور حوصلہ ملا۔ تو آپ دیکھیے یہ بھی اللہ کی محبت ہے کہ ہمیں یہ چانسز مل جاتے ہیں، ہمیں یہ موقع مل جاتے ہیں، ورنہ ہمارے اعمال آپ دیکھیں کہ آپ عام طور پر ہماری زندگیوں میں جو لوگ ہیں اگر کچھ غلط کریں تو ہم کہتے ہیں ہم اس کی دوسری دفعہ شکل نہیں دیکھیں اب، ہے نا؟ اگر وہ ہمیں نقصان پہنچائیں یا ہماری بات نہ مانیں، اکثر اخباروں میں آپ دیکھیں کہ جو پہلے جب بہت زیادہ اخباریں آیا کرتی تھی گھروں میں، تو ایک پیج پر ہی خاص طور پہ جنگ اور باقی جو بڑی بڑی اخباریں ہیں اس کے اینڈ پر اسپیشلی وہ ایک پیج ہوتا تھا کہ ہم نے اپنی اولاد کو نافرمانی کی وجہ سے آنکھ کر دیا، ہے نا؟ کئی وہ آتے ہیں نوٹیفیکیشنز، یعنی ماں باپ بھی ایک ٹائم آتا ہے کہ اولاد کی بدتمیزیوں کی وجہ سے، نافرمانیوں کی وجہ سے اسے تنگ آ جاتے ہیں اور اس کو بولتے ہیں ہمارا بچہ ہی نہیں ہے یہ۔ لیکن اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں آنکھ نہیں کرتے، اس کے صدقے جائیں، ہم کتنے گناہ کرتے ہیں، کتنی اس کی نافرمانیاں کر لیں، کتنا دور چلے جائیں، وہ پھر بھی ہمارا انتظار کرتا ہے، یہ ہے اس کی رحمت۔ اللہ اپنے بندے کی توبہ کا انتظار کرتا ہے اور اس توبہ پر وہ خوش ہوتا ہے۔ حدیث میں آتا ہے کہ اس بندے سے زیادہ خوش ہوتا ہے کہ جیسے ایک بندہ صحرا میں جا رہا ہے، اس کے پاس ایک ہی اونٹ تھا، اس پہ ہی سارا سامان تھا، اور اچانک وہ اونٹ اس سے گم ہو گیا۔ اب وہ صحرا میں ہے، اس کے پاس کھانے پینے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے، اور وہ موت کا انتظار کر رہا ہے بیٹھ کے، کیونکہ وہ اس سے سب کچھ چلا گیا، وہ کس سہارے پہ سفر کرے گا؟ اچانک حدیث کے مطابق، یہ حدیث کے الفاظ ہیں، صحیح بخاری میں حدیث ہے کہ اس نے اپنی آنکھیں کھولی، نڈھال ہوا تھا تو آنکھیں کھولی تو سامنے اپنے اونٹ کو دیکھا، وہ اونٹ اس کے سامنے تھا، تو اس نے خوشی کی وجہ سے اور وہ جو کہہ لے کہ شکر کی وجہ سے اس کے منہ سے نکلا اللہم انت عبدی وانا ربک، اللہ تو میرا بندہ میں تیرا رب، یعنی اخطأ بشدت الفرح، غلطی کی اس نے، یعنی یہ جو اس سے غلطی ہوئی خوشی کی شدت کی وجہ سے ہوئی۔ حدیث میں آتا ہے کہ اس بندے کو اس وقت جو خوشی ہوئی اس سے زیادہ اللہ کو خوشی ہوتی ہے جب بندے اس کے راستے کی طرف آ جاتے ہیں، جب بندے اس کی طرف جو ہے وہ چل پڑتے ہیں، اللہ ان کا انتظار کرتا ہے۔ یہ ہے الرحمن الرحیم، بہت مہربان، نہایت رحم فرمانے والا، مالک یوم الدین، قیامت کا دن کے دن کا وہ مالک ہے۔ یعنی یہ اس سے ہمیں امید مل رہی ہے کہ دنیا میں اگر تم پر کوئی ظلم ہو رہا ہے، کوئی تم پر جبر ہو رہا ہے، زیادتی ہو رہی ہے، تو اس دن دین عربک میں انصاف کے دن کو بھی کہتے ہیں، یعنی جس دن ٹھیک ٹھیک فیصلہ ہو جائے گا، یعنی اس دن کا وہ مالک ہے، ہر بندے کو اس کے کیے ہوئے کا بدلہ وہ دے دے گا ٹھیک ٹھیک، کسی پر ظلم نہیں کرے گا۔ فَمَن يَعْمَلُ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ، جو ذرے برابر بھی، رائی کے دانے سے بھی چھوٹا ذرہ ہوتا ہے، ذرے برابر بھی نیکی کرے گا اس کو اس کا بدلہ مل جائے گا۔ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ، اور جس نے ذرہ برابر بھی غلط کام کیا اس کو بھی اس کا جو ہے نا وہ مزہ مل جائے گا، اس کو اس کا بدلہ مل جائے گا۔ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس دن کا مالک ہے کہ جس دن تم نے اس کے پاس واپس جانا ہے، اس دن وہ تمہارے اعمال کے مطابق تمہارے لیے فیصلہ کرے گا۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین، جیسے میں نے آپ کو شروع میں بتایا کہ مانگنے والے جو صدا لگاتے ہیں ان کی صدا کے اس کے اوپر ہم باتوں کی وجہ سے، ان کی جو مانگنے کی کا طریقہ ہے اس کی وجہ سے ہم ان کو کچھ نہ کچھ دے دیتے ہیں۔ یہاں ہم اللہ سے مانگ رہے ہیں، اس سے پہلے ہم نے اللہ کی تعریف کی ہے، یعنی اللہ ہمیں سکھا رہے ہیں کہ جب مجھ سے مانگنا ہے تو پہلے میری تعریف کرو اور اپنے عجز کا اظہار کرو، ٹھیک ہے؟ بتاؤ کہ میں کچھ بھی نہیں ہوں، اے اللہ تو میرا رب ہے،
تو ہے تو سب ہے، رب ہے تو سب ہے، تو نہیں تو مجھ سے دور چلا گیا یا میں تیرے سے دور ہوگی تو میں کہاں جاؤں گی، کیا کروں گی؟ تو اتنا بڑا مالک ہے، تیری اتنی بڑی دنیا ہے، میں تو اس اتنی بڑی کائنات میں کچھ بھی نہیں ہوں، میری تو کوئی حیثیت نہیں ہے۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین، اے اللہ ہم صرف تیری عبادت کرتے ہیں، اپنی ہیوملٹی، اپنی عاجزی کا اظہار کہ میں تیری عبادت کرتی ہوں ہر طرح کی، ایکسٹرنل بھی انٹرنل بھی، میرے دل میں محبت تیری ہے، میری امیدیں، آرزوئیں، دعائیں سب کچھ تجھ سے ہے۔ وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ، میں تجھ سے مدد مانگتی ہوں، تو میری مدد فرما۔ اهْدِنَا الصِّرَاطَ الْمُسْتَقِيمَ، تو ہمیں اپنے اس سیدھے رستے پر چلا۔ صراط الذین انعمت علیہم، وہ راستہ جس کے اوپر تیرے فیورٹ لوگ چلے، تیرے بلیسڈ لوگ تھے، تیرے چوزن لوگ تھے، تیرے چنے ہوئے لوگ جس راستے پہ چلے۔ یعنی جیسے ہم کہتے ہیں نا کہ جو ٹاپرز تھے یونیورسٹی میں یا کالجز میں یا اسکولز میں، جہاں سے انہوں نے پڑھا، جہاں سے انہوں نے تیاری کی، اکثر سی ایس ایس کے ایگزامس جو لوگ دیتے ہیں تو اس کے اوپر وہ ویڈیوز آ رہی ہوتی ہیں کہ جی انہوں نے وہاں سے تیاری کی، فلاں جگہ سے تیاری کی، وہاں آپ بھی جا کے تیاری کریں، کیونکہ اس طریقے سے یا اس طریقے سے آپ تیاری کریں۔ جو سی ایس ایس کے سکسیزفل کینڈیڈیٹس ہوتے ہیں وہ اکثر یوٹیوب پہ ویڈیوز آ رہی ہوتی ہیں، آپ اس طریقے سے پڑھیں، یہ کریں تو آپ کامیاب ہو جائیں گے۔ ہم ان کو بڑے غور سے سن رہے ہوتے ہیں، جنہوں نے سی ایس ایس کرنا ہے وہ یقیناً اس چیز کو سمجھ رہے ہوں گے میری بات کو، کہ ہم پریویس پیٹرنس کو دیکھتے ہیں کہ کس نے کس طریقے سے کیا تو وہ جو ہے وہ ہائیسٹ رینک پر پہنچ گیا یا اس کو گولڈ میڈل ملا، ٹھیک ہے؟ یا سکسیزفل جو لوگ تھے، اکثر اب تو بکس ہیں اس کے اوپر کہ 8 کوالٹیز آف سکسیزفل پیپل، یا کامیاب لوگوں کی علامات، یا اللہ آپ کو دی الٹیمیٹ سکسیس بتا رہا ہے۔ اہدنا الصراط المستقیم، کہ مجھ سے مانگو کامیابی، تمہاری کامیابیاں میرے ہاتھ میں ہیں۔ اے اللہ تو ہمیں، مستقیم کا مطلب ہے دی رائٹ پاتھ، دی ایگزیکٹ پاتھ، دی اوبویس پاتھ، آپ کے لیے بہترین رستہ۔ اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم، وہ رستہ جس پہ ہم سے پہلے لوگ جو چلے اور گولڈ میڈل ہو گئے، گولڈ میڈلسٹ ہو گئے، یا کامیاب ہو گئے، یا سکسیسفل ہو گئے، وہ لوگ جن پر تو نے انعام کیا، ان کا رستہ، اس رستے پہ اللہ مجھے چلا دے۔ غیر المغضوب علیہم، نہ کہ ان لوگوں کا رستہ کہ جن پر تیرا غصہ نازل ہوا، جن سے تو ناراض ہوا، وہ والے کام نہ مجھ سے کروا۔ یعنی میں اس رستے پہ نہ چلوں کہ جس رستے پہ چل کر میں ان لوگوں کی طرح ہو جاؤں جو تیرے ناپسندیدہ لوگ ہیں، جن پر تو نے غضب کیا، جن سے تو ناراض ہے، مجھے اس رستے سے دور رکھ۔ یعنی یہ دعا کر رہے ہیں ہم، سبحان اللہ۔ غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، اے اللہ گمراہی والا رستہ نہ مجھے دینا، یعنی ایسے لوگوں کے رستے سے بچا لے کہ جو گمراہ ہو گئے، جنہوں نے اپنا سیدھا رستہ کھو دیا اور وہ ناکام ہو گئے، وہ فیل ہو گئے ایگزامس میں۔ کوئی بھی نہیں کہتا نا کہ جو فیل ہوا ہے، فیلئرز جو ہیں ان سے تو ہم اکثر بیک بینچرز بچے جو ہوتے ہیں، وہ جو اچھے لائک بچے ہوتے ہیں، وہ کہتے ہیں ہم پیچھے نہیں بیٹھیں گے، ہم نے آگے بیٹھنا ہے، کیونکہ پیچھے بیک بینچرز جو ہیں وہ پڑھتے ہی نہیں ہیں، وہ تو الٹی سیدھی کاموں میں ہوتے ہیں۔ تو ہم یہ پناہ مانگ رہے ہیں اللہ سے، اور کب مانگتے ہیں؟ ہر نماز میں، ہر رکعت میں، ٹھیک ہے؟ یہ دعا ہے، کمپلیٹ دعا ہے، سورہ فاتحہ مکمل دعا ہے۔ اسی لیے تو آپ دیکھیں کہ ہمیں ہر نماز میں اس کے پڑھنے کا حکم ہے، ہر تکلیف کے وقت اس کے پڑھنے کا حکم ہے، رات کو سونے سے پہلے اس کے پڑھنے کا حکم ہے۔ اور اس کے جو اندر، اس کے جو آپ نے دیکھا ابھی تو بہت میں نے کنسائز، بہت مختصر اس کو جو ہے وہ ایکسپلین کیا ہے۔ آپ یقین جانیے کہ مجھ جیسا ایک بہت ہی تھوڑے علم کا بندہ بھی، میں یہ سمجھتی ہوں کہ اس کے اوپر آپ 10-12 دن تو آرام سے بات کر سکتے ہیں سورہ فاتحہ پر۔ تو ایک اچھا علم رکھنے والا تو آپ سوچیے کہ کتنی دیر تک اس کو ایکسپلین کر سکتا ہوگا۔ ایک جگہ میں پڑھ رہی تھی کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سورہ فاتحہ کی تفسیر میں جو ہے وہ 70 سے زیادہ کتابیں ان کی طرف سے جو ہے وہ منسوب کی جاتی ہیں، کہ آپ نے 70 سے زیادہ کتابیں
جو ہے وہ صرف سورہ فاتحہ کی تفسیر کے حوالے سے جو ہے وہ لکھی یا اس کے حوالے سے ایکسپلین جو آپ نے کیا اتنا زیادہ ہے. تو اس کا کرکس آپ کے سامنے رکھا ہے. اس کے باوجود مجھے امید ہے اور میں دعا کرتی ہوں کہ ہماری زندگیوں میں اس کی وجہ سے بہتری آئے. اور ہم جب دعا کر رہے ہوتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم تو ہم اس کو ان اے ریئل سینس شعوری طور پر یہ اللہ سے مانگیں کہ اے اللہ تو مجھے سیدھے رستے پر چلا. اور خاص طور پہ بچے ابھی بہت سارے اسٹوڈنٹس ہیں میرے ساتھ اس لسٹ میں اور زندگی کے ہر ہر پہلو میں ہر لمحے میں ہمیں بہت زیادہ کنفیوژنس کا سامنا کئی دفعہ کرنا پڑتا ہے. کئی بار ہمیں مصیبت ہو رہی ہوتی ہے, سمجھ نہیں آ رہی ہوتی کس چیز کو منتخب کریں, کیا کریں, اپنے کریئر میں کس چیز کو لے کر آئیں, یا بچوں کے لیے کیا بہتر ہے. ہم مائیں اکثر پریشان ہوتی ہیں کہ بچوں کے لیے کیا بہتر ہے کیا نہیں. اگر ہم سورہ فاتحہ کو جب نماز میں پڑھ رہے ہوتے ہیں, اگر صحیح معنوں میں اس کو غور و فکر کر کے پڑھیں تو آپ دیکھیے بس یہی کافی ہے, پھر اور تو کوئی بھی دعا نہ مانگے تو بھی چلے گا. یعنی اٹس اے کمپلیٹ پیکج سورہ فاتحہ. تو اللہ تعالیٰ ہمیں اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے صراط مستقیم پر چلائے, ہمیں اپنے فیوریٹ لوگوں کے راستے پر چلائے. اللہ ہمارے لیے اپنے راستے پر چلنا آسان کر دے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ قرآن کو ہمارے دلوں کی بیماریوں کے لیے شفا بنا دے, قرآن کو ہماری آنکھوں کا اور دلوں کا نور بنا دے, اور قبر کی اندھیری جو گھڑی ہوگی اس میں قرآن کو ہمارے لیے روشنی بنا دے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس پڑھے ہوئے حصے کے واسطے سے جو بھی ہم نے تلاوت کی اور سمجھا اور پڑھا اور یہ جو وقت دیا, اللہ اس کے واسطے سے اس کے ذریعے سے جو ہم نے بھی نیکی کی, اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم سب پر اپنی رحمت کی نظر فرمائے. اے اللہ تو ہمارے والدین سے راضی ہو جا, ہم سے راضی ہو جا. اے رب کائنات ہماری نسلوں کو اپنے دین کے لیے چن لے. اے اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمارے ماں باپ کے اوپر سے, ہم سے, ہماری نسلوں سے تمام فتنوں کو, آزمائشوں کو, مصیبتوں کو اور تکلیفوں سے ہٹا لے. اے رب کائنات اس قرآن کے بدلے سے, اے اللہ اس قرآن کے بدلے سے, یا اللہ اس قرآن کے سبب سے تو ہمارے زندگیوں کے اندھیروں کو روشنی سے بدل ڈال, ہماری مصیبتوں کو راحتوں سے بدل ڈال. اے اللہ تو ہماری آزمائشوں کو نعمتوں سے بدل ڈال. سبحانک اللہم و بحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک ونتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.